शक का पहला वार इस सुबह अज़मी पे हुआ, जो हस्बे मामूल सबसे आखिर में नाश्ता करने आई थी और हस्बे मामूल सूखे टोस्ट और ठंडी चाय देखकर ज़ोर-ज़ोर से बुड़बुड़ा रही थी। ये चाय है? इससे बेहतर है कि ठंडा पानी पीकर सूखी चाय की पत्ती चबा ली जाए। और ये टोस्ट उसने टोस्ट उठाकर मेज़ पे पटके। इस बारे में तो मैं कुछ कह भी नहीं सकती कि रिज़्क की बेअदबी है गुनाह है। किसी से इतना भी तो नहीं होता कि मेरे साथ नाश्ते के लिए कुछ देर सब्र से काम ले। रात भर की भूख सुबह होते ही मिटाने के चक्कर में एक से बढ़कर दूसरा बाजी ले जाना चाहता है। इतना लंबा मुकालमा हो गया और मामूल के मुताबिक अम्मा ने उसकी खबर ना ली। ना सवेरे उठने के फायदे गिनवाए, ना देर से नाश्ते पर डांटा। और तब उसने घर के माहौल का जायजा लिया तो मालूम हुआ कि गुसलखाने में फैजी ने पूरी रफ्तार से नल खोला हुआ है और नहाने के साथ साथ वो जोर जोर से गाने में तानसेन की रूह से जाने किन गुनाहों का हिसाब कर रहा है। वरना हर रोज की तरह अम्मा भी बरामदे में बैठी दाल चुन रही थी और अपिया भी कोई कपड़ा बेवंत रही थी। उसकी आवाज़ उन्होंने अगर सुनी थी तो वो जवाब ज़रूर देती, मगर ना सुनने की एक ही वजह थी। फैज़ी की गुसलखाने में मसरूफ़ियत। वो इस कदर शोर मचा रहा था कि उसकी आवाज़ के सिवा और कोई सदा इस घर में सुनी नहीं जा सकती थी। फैज़ी और गाना ये एक नई बात थी। वो ठंडी चाय सूखे टोस्ट के साथ ज़हर मार करते हुए सोच रही थी। आज फैज़ी को गाने की क्या सूझी और गाना भी क्या? एक जुमले को तरन्नुम से तकरार के ज़रिए लोगों के कानों तक पहुँचाना गाना नहीं होता। देखता चला गया, मैं देखता चला गया, भई देखता चला गया, ओहो देखता, अरे भई देखता, हाँ, हाँ देखता चला गया। फैज़ी बाथरूम से निकला तो वो गैलरी में कमर पर हाथ रखे खड़ी उसे गौर से देख रही थी, ऊपर से नीचे। क्या बात है ये? कौन सा गाना गा रहे थे? गाना? कौन सा गाना? अच्छा, अच्छा, ये वो एकदम सिटपिटा गया। अरे ये गाना नहीं, एक अखबार का कॉलम है। तुमने भी देखा होगा। मैंने नहीं देखा, सिर्फ सुना है, वो भी अभी तुम्हारे मुंह से। उसकी घबराहट से उसे शुबा हो रहा था कि जरूर कोई बात है, वरना उसके सवाल पर वो घबराया क्यों? एक तो तुम लोगों को तजस्सुस बहुत रहता है, गाना क्यों गाया, लेटे क्यों हो, खड़े क्यों हो? वो झुंझुला कर बोला। अच्छा ये तो बताओ, इफ़ी के वलीमे में खाला सकीना भी आई थी? उसने बात टालने के लिए दूसरी बात छेड़ी, क्योंकि उसे एकदम याद आया था कि रात को वो इफ़ी के वलीमे में गया था। खाला सकीना, क्या बात है? तुमको मेरी जासूसी? वो बेहद घबराया हुआ था। जासूसी की मुझे जरूरत नहीं है, सुना? उसने बिगड़ कर कहा। हर बात इंसान के चेहरे पर खुद ही लिखी होती है, कहकर सैंडल की एड़ी खटखट करती वो बरामदे में चली गई। कोई ना कोई बात तो थी। इफ़ी के वलीमे और खाला सकीना का नाम सुनते ही फैजी घबराया क्यों? फैजी उससे 2 साल बड़ा था। ऊपर तले के दोनों बहन भाई में चिख चिख रहती थी। बल्कि बसा औकात वो फैजी की बड़ी बन जाती थी। नसीहतों और ऊंच नीच से आगाह करने में उसका सानी ना था। फैजी इस वक्त कहीं जा रहा था, इसलिए वो सही बात उगलवा भी नहीं सकती थी। गुनगुनाती हुई उसके कमरे में पहुंची तो वो बालों में ब्रश कर रहा था। तिरछी नजरों से उसे देखकर मांग निकालने लगा। वो लापरवाही से उसका बिस्तर दुरुस्त करने लगी। किस कदर गलीज हो फैजी, तकिए के नीचे अला बला, ओहो, सिगरेट, माचिस। भाई वाह! और ये क्या है? पेंसिल, किताब, कॉपी, क्या मुसीबत है? सिगरेट कब शुरू किए? तुम क्यों आ गई हो? अम्मा खुद ही कर लेती। उसने चिढ़कर कहा। अम्मा को दसियों काम होते हैं, दोपहर को कहीं उन्हें फुर्सत मिलती है, तब जाके तुम्हारे कमरे में आती हैं। 12 बजे तक जनाब का बिस्तर मगरमच्छ की तरह मुंह फाड़े पड़ा रहता है। कोई देखे ना देखे। ओहो, डायरी क्या लिख रहे हो? फैजी ने झपटा मारकर उसके हाथ से डायरी छीन ली और गुर्राने लगा। अज़मी को यकीन हो गया। बात यकीनी है, फैजी कुछ छुपा रहा है। वो टहलती हुई चच्ची की तरफ जाने लगी तो अम्मा ने ऐनक के ऊपर से उसे देखकर आवाज दी। अरे अज़मी, किधर चली? सुबह से तुम्हारे इंतजार में हूँ। चलो आओ, जरा ये मूंग चुन लो, फिर मैं इसे पिसवा लूँ। लड्डू बनवाने हैं, फिर देर। अज़मी ने अनसुनी कर दिया और लपक कर चच्ची के बरामदे में दाखिल हो गई। चच्ची अखबार पढ़ रही थी। चचा मियाँ कहीं जाने के लिए तैयार थे और दादी के पास खड़े थे। दादी मुंह ही मुंह में आयतुल कुर्सी का विर्द कर रही थी ताकि चचा मियाँ पर दम करें। अज़मी चची के पास बैठकर धीरे से बोली, अस्सलाम वालेकुम चची। चची ने अखबार हटाकर उसे देखा और मुस्कुरा कर बोली, जियो, सुबह सुबह कैसे नजर आ रही हो? अभी मैं भाभी जान की आवाजें सुन रही थी, तुम पर बहुत खफा हो रही थी। अच्छा, मैं तो फैजी के कमरे में थी। चची, रात इफ़ी के वलीमे में आप लोग गए थे क्या? हाँ गए थे, तुम क्यों नहीं गई? सब पूछ रहे थे।
ارے آپ کو کیا معلوم، اپیا کے سسرالیوں نے جان عذاب میں کر رکھی ہے۔ جب نہ تب دھرنا دے کر بیٹھ جاتے ہیں، سارا گھر ان کی خاطر میں آنکھیں بچائے غلاموں کی طرح چھپر چھایا بنا رہتا ہے۔ ارے تم مجھ سے کہتی تو میں تمہیں تو کسی طرح قید سن کر لے ہی جاتی۔ افی کی نندیں بھی پوچھ رہی تھیں کہ وہ پٹاخہ بہن کیوں نہیں آئی۔ افی کی میں نے بہانہ کر دیا کہ امتحان کی تیاری۔ ارے چھوڑیے چچی، ایک بات تو بتائیے، کیا سکینہ خالہ بھی تھیں وہاں؟ ان کی بیٹی کیسی لگ رہی تھی؟ ہاں تھی بھائی، اور اجو بیچاری کو کیسا سب نے نکو بنایا۔ ارے ہاں، ان کے ساتھ ایک اور لڑکی بھی تھی، ان کی دور پرے کی عزیز، مگر آج کل ان کے پڑوس میں رہتی ہے۔ کرن نام ہے، اور ہے بھی کرن جیسی، روشن روشن، نازک نازک۔ سارے لڑکے اس کے آگے پیچھے پھر رہے تھے۔ ہیں؟ کیا فیضی بھی؟ وہ چونک گئی۔ نہیں، ایمان کی بات ہے، فیضی نے کوئی اوچی چھچوری حرکت نہیں کی۔ اچھا، اس نے اطمینان کا سانس لیا، مگر وہ مشکوک تھی۔ تو وہاں سب نے مجھے پٹاخہ کا خطاب دیا ہے؟ اب اسے اپنے اوپر لگے الزام کا خیال آیا اور بھنا گئی، لیکن ادھر اماں برابر اسے پکار رہی تھیں، اس لیے چچا میاں اور دادی کو سلام کر کے وہ اماں کے پاس آ گئی اور بے خیالی میں منہ صاف کرتے ہوئے اس کا ذہن برابر فیضی اور اس نازک روشن کرن کی طرف لگا رہا۔ وہ دور کی کوڑی لانے میں مشہور تھی، اور فیضی کے کسی اوچھی چھچوری حرکت نہ کرنے کے باوجود وہ اس کے گانے کی اور گھبرانے کی وجہ کو کرن سے مربوط کرنا چاہ رہی تھی۔ بس اسٹاپ پر کھڑے کھڑے اس کی ٹانگیں شل ہو گئیں۔ آج کم بخت پنڈلیوں میں رات سے ہی درد تھا۔ بس کا انتظار اور بھی اذیت رساں ثابت ہوا۔ وہ سوچ رہی تھی کسی طرح فیضی سے اگلوائے کہ وہ کرن کو دیکھتا چلا گیا، اور وہ خود بھی کرن کو بچشمے خود دیکھنا چاہتی تھی، اسی لیے سکینہ خالہ کے گھر کی طرف جانے والی بس کے منتظر تھی۔ سنیے محترمہ اعظم سلطانہ، کسی نے اسے نہایت احترام سے پکارا تھا۔ نظر اٹھا کر دیکھا تو موٹر سائیکل پر اسے اپنا کلاس فیلو نظر آیا، جو سڑک پہ پیر ٹکائے اس کی طرف متوجہ تھا۔ ہائیں، آپ کی یہ مجال کہ مجھے بیچ سڑک پر پکاریں؟ آپ نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ وہ آگ بگولا ہو گئی۔ وہ گھبرایا۔ دیکھیے، اس دن یونیورسٹی میں آپ سے بات کرنا چاہی، تب بھی آپ نے ڈانٹ دیا کہ تمہاری یہ ہمت کہ یونیورسٹی کے اندر مجھ سے خطاب کرو۔ اب میں نے یونیورسٹی کے باہر بات کرنا مناسب سمجھا، تب بھی۔ ہوش میں تو ہیں آپ؟ وہ آپس سے باہر ہو گئی۔ آج تک کسی لڑکے کو مجھ سے بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی، سمجھے؟ میں ان چچوری لڑکیوں میں سے نہیں ہوں۔ میں پڑھنے آتی ہوں، آپ جیسے وہ کسی مناسب لفظ کی تلاش میں تھی جو ٹھیک ٹھاک چسپاں ہو جائے۔ ٹٹ پونجیا بھی اسے نہیں کہا جا سکتا تھا، للو پنجو بھی نہیں، گنڈا بدماش کہنا بھی زیادتی ہوتی، اس لیے کہ یونیورسٹی میں رائے عامہ بہرحال اس کے حق میں تھی، اور اس نے کبھی کوئی برائی سنی نہ دیکھی۔ آپ جیسے موقع سے فائدہ اٹھانے والوں سے کلام کرنے کی مجھے فرصت ہے نہ ضرورت۔ بالآخر اسے ایک لفظ سوجھ گیا تھا۔ موقع سے فائدہ اٹھانے والا؟ اسے اپنی سوجھ بوجھ پر بہت خوشی ہوئی، اور دل میں اس نے خود کو شاباشی دی کہ ایسا لفظ چھانٹ کر استعمال کیا کہ وہ تل ملا گیا تھا۔ چاہت تو ضرور ہوگی، وہ بھی ڈھیر تھا۔ دبی زبان سے یہ جملہ کہہ کر جو کہ عزمی نے صاف سن لیا اور تل ملا کر رہ گئی، اور وہ پھر امید افزا نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ دیکھیے، مجھے کوئی اچکا لفنگا تو آپ نہیں سمجھتی نا؟ تو برائے مہربانی اتنا سن لیں کہ میں دراصل پیغامبر ہوں کسی کا، اور آپ… ہائیں، پیغامبر؟ یقیناً آپ کی مراد پیغمبر سے تو نہیں ہوگی، تو کس کا پیغامبر؟ وہ الجھ کر بولی۔ وہ میری کزن میرا سبتین کچھ بیمار ہے، اس نے آپ کو کسی بہت ضروری کام کے لیے یاد کیا ہے، بس اتنا ہی کہنا تھا مجھے، کہہ کر اس نے بڑے جلال میں کک ماری۔ عزمی کا ذہن بر وقت چونکا تھا۔ سنیے، جانا تو مجھے چاہیے ہی، کیونکہ وہ میری بےحد عزیز دوست ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو لفٹ دے سکتا ہوں، بہت سادگی سے کہا تھا اس نے۔ نہیں بھائی، مجھے لفٹ نہیں چاہیے، بس ایک رکشہ لا دیں اور آپ ساتھ ساتھ چلیں، اس نے شاہانہ انداز میں کہا۔ یقین کیجیے، میں اتنا گیا گزرا نہیں ہوں کہ آپ میرے پیچھے نہ بیٹھ سکیں، احتجاجی لہجہ تھا۔ یقین کیجیے کہ دنیا اتنی گئی گزری ہے کہ وہ مجھے آپ کے ساتھ دیکھ کر شدید غلط فہمی کا شکار ہو سکتی ہے، اور میں الزام، وہ بھی کسی غیر کے ساتھ بیٹھنے کا، نت نئی داستانوں کو سننے کا، میں اس کی خوگر نہیں۔ برائے مہربانی، لوگوں کو کوئی اور کام نہیں کہ وہ میرے ساتھ آپ کو دیکھ کر داستانے تراشیں؟ جی، آپ کی اطلاع کے لیے لوگوں کو صرف یہی کام آتا ہے کہ وہ دوسروں کو تنگ کریں، افسانے بنائیں اور چٹپٹی داستان کو پتنگ کی طرح اڑائیں۔ بیچارہ ارجمند رکشہ لے آیا، اس پر رزمی بیٹھ گئی، وہ موٹر سائیکل پر ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ دراصل سکینہ خالہ بھی میرا سبتین کے پڑوس میں ہی رہتی تھیں۔ بس کے آنے میں دیر تھی اور وہ اکیلی رکشہ پر جانا نہیں چاہتی تھی۔ ارجمند کی پیشکش پر وہ ایک لمحہ کو مسرور ہو گئی کہ اسے خاطر ہوا ساتھ تو ملا، مگر اس کے ساتھ
موٹر سائیکل پر بیٹھنے میں خود اس کو اعتراض تھا۔ میرا سبتین دراصل کافی بیمار تھی، اسے یرکان ہو گیا تھا، مگر اب بہتر تھی۔ جتنی دیر وہ میرا کے پاس بیٹھی رہی، ارجمن بھی قریب کی کرسی پر بیٹھا اخبار پڑھتا رہا۔ گو نظریں اس کے اخبار پر تھیں، مگر کان میرا اور عزمی کی باتوں میں لگے ہوئے تھے۔ سنا ہے بڑی بمباسٹک قسم کی چیز تمہارے محلے میں آئی ہوئی ہے، عزمی نے سرگوشی میں کہا تھا، مگر میرا کے ساتھ ارجمن نے بھی سن لیا تھا۔ ارے ہاں، مل گئی تمہیں خبر؟ بھائی میرے لیے تو وہ سیدھی سی لڑکی ہے۔ یہ کس نے کہا کہ؟ میرا نے حیرت سے کہا۔ سنا ہے جدھر سے گزرتی ہے کشتوں کے پشتے لگ جاتے ہیں۔ عزمی نے معنی خیز لہجے میں کہتے ہوئے کنکھیوں سے ارجمند کی طرف دیکھا۔ اور لوگ پڑوس کے طواف کرنے لگے ہیں۔ عزمی کی آواز سن کر ارجمند کرسی سے کھڑا ہو گیا، اخبار میز پر پٹک کر وہ دروازے کی طرف لپک گیا۔ چند لمحوں بعد اس کی موٹر سائیکل اسٹارٹ ہونے کی آواز پر عزمی کو بڑے زور کی ہنسی آ گئی۔ نہیں عزمی، یہ زیادتی ہے، میرا نے لجاجت سے کہا۔ ارجمند ان لڑکوں میں سے نہیں ہے، وہ ایسی سیدھی نظر آنے والی اداؤں سے لبریز لڑکی کو پسند نہیں کرے گا، کم از کم طواف نہیں کرے گا، اور جب بھی کسی کو پسند کر لیا اس نے تو صاف کہے گا، سنیے محترمہ، آپ کا میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ او، عزمی نے تکیہ اٹھا کر گود میں دبوچ لیا۔ یہ تمہارا کزن کیا آج کے دور کا لڑکا نہیں ہے؟ نہیں، وہ فرشتے قسم کی چیز تو نہیں، بس تمہیں بتا رہی ہوں کہ وہ مجھے پسند کرتا ہے، تمہیں بھی پسند کرے گا، مگر اس بمباسٹک بقول تمہارے اس چیز کو اپنے لیے منتخب کبھی نہیں کرے گا۔ میں اس بمباسٹک یعنی کرن کو دیکھنا چاہتی ہوں، عزمی نے کہا اور سکینہ خالہ کے گھر کی طرف ہو لی۔ سکینہ خالہ گھر میں نہ تھی، مگر ان کی توتلی بیٹی اجو اپنی سہیلی کرن کے ساتھ موجود تھی، اور عزمی کو مسرت سی ہوئی کہ سکینہ خالہ موجود نہ تھیں۔ کرن واقعی کرن تھی، صاف، اجلی، چمکیلی، اس کے ہونٹوں پر تبسم کی چاندنی کھلی ہوئی تھی اور آنکھیں کہکشاں سے بھری تھیں۔ آسودگی کا سانس لے کر عزمی نے اجو سے باتیں شروع کر دیں۔ کرن بھی ان کے درمیان بیٹھی رہی۔ اجو نے شرماتے ہوئے عزمی سے پوچھا، میلی خالہ بھی تیسی ہیں؟ اور فیدی بھائی تاتیا حال ہے؟ میری خالہ بھی کیسی ہیں اور فیضی بھائی کا کیا حال ہے؟ امی ٹھیک ہیں اور فیضی کا حال بھی اچھا ہے۔ تم پرسوں ہمارے ہاں آنا، اپنی سہیلی کو بھی لانا۔ اچھا اب میں چلتی ہوں، سکینہ خالہ کو سلام کہنا۔ سکینہ خالہ کے گھر کے قریب ہی بس اسٹاپ تھا اور اسے فوراً بس بھی مل گئی۔ اپیا چٹا چٹی کے غرارے میں ستارے ٹانگ رہی تھی۔ ان کی شادی جلد ہونے والی تھی اور وہ تندہی سے اپنے لباس کی تیاری میں منہمک تھیں۔ صبح سویرے اٹھ کر جو مشین کے پاس بیٹھتی تو رات کے 12 بج جاتے۔ جب بھی عزمی کی آنکھ کھلتی اپیا تخت پر بیٹھی کسی نہ کسی کپڑے میں الجھی ملتی۔ توبہ اپیا، آپ سو جاؤ، اتنی محنت کر کے جو صحت برباد کر رہی ہو۔ دیکھ لینا تمہاری سسرال والوں کو کچھ پسند نہ آئے گا، سب محنت ضائع ہوگی۔ تم ایسا تو مت کہو، اپیا فوراً آپ دیدہ ہو جاتی، آواز بھر آ جاتی۔ پتہ نہیں کیسا کمزور دل تھا ان کا، ذرا سی سخت بات ان کا دل توڑنے کے لیے کافی تھی۔ اپیا، عزمی نے ان کے پاس بیٹھ کر دوسری سوئی سے ستارے ٹانکتے ہوئے کہا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ پرسوں کوئی چھوٹی سی تقریب ہو جائے؟ ایسے ہی؟ اپیا نے پلکی جھپک کر اسے دیکھا اور آہستہ سے بولی، پرسوں شام کو وہ لوگ آ رہے ہیں نا ناب کا جوڑا لینے؟ مسئلہ حل ہو گیا، جب سمدھیانے والے جوڑا لینے آئیں گے تو اماں قریبی عزیزوں کو تو بلا ہی لیں گی۔ شام سے ہی فیضی کمرے میں گھس کر ڈائری لکھنا شروع کر دیتا، باہر کھلبلی مچ جاتی۔ فیضی بھیا لکھ رہے ہیں، اب انہوں نے ماتھے پر پینسل سے کھجایا، اب وہ پیر ہلا رہے ہیں، اب انہوں نے ڈائری تکیے کے نیچے رکھ دی اور پلنگ پر لیٹ گئے۔ ارے وہ چھت کو تک رہے ہیں۔ فیضی جو صبح کا گھر سے نکلتا تو رات کو گھر میں گھستا تھا، آج کل سر شام آ جاتا اور اس کی چاروں چھوٹی بہنیں حیران ہو جاتی۔ وہ پہلی بار فیضی کو گھر میں سر شام دیکھ رہی تھی۔ اماں مگر شکر ادا کرتی کہ چلو دوستوں سے جان چھٹی ہوئی ہے۔ وہ زیادہ تر کسی سوچ میں غرق ہوتا، کھویا عزمی کا شک قوی تر ہو رہا تھا۔ فیضی نے چچا کے گھر جانا بھی بہت کم کر دیا تھا اور سب کو اس تبدیلی پر حیرانی تھی۔ اس کا تو زیادہ تر وقت دادی کے پاس گزرتا تھا، مگر اب وہ اپنے کمرے میں لیٹا یا بیٹھا رہتا اور کسی سے کچھ نہ کہتا۔ خیر یہ اس کی پرانی عادت تھی، گمسم رہنے کی۔ اپیا کے سسرال والے جوڑا لینے آئے تھے۔ اماں نے پڑوس والی چند ملنے والیوں کو بلایا تھا۔ شام کو چائے وغیرہ سے فارغ ہو کر وہ لوگ جوڑا لے کر چلے گئے تو عزمی، افتخار، بینا وغیرہ کو لے کر برآمدے میں بیٹھ گئی۔ اس نے فیضی کے چہرے پر حیرت نما مسرت دیکھ لی تھی اور یہ یقیناً کرن کی آمد کا اعجاز تھا کہ وہ بہانہ بنا کر گھر سے بھاگا نہیں تھا۔ جب عزمی نے کہا کہ وہ لفظ شعر لطیفہ کھیل رہے ہیں تو وہ ایک دم بہت مستعد ہو گیا۔ کاپی پر مختلف عنوان اور ان کے سامنے حاضرین کے نام لکھ کر اس نے اپیا کو کرسی پر بٹھا دیا تھا۔ افتخار کی شرارت، اس نے کاپی پر سب کے نام لکھے تھے کہ سب سے پہلے اجو کا نام آیا۔
अज्जू ने हैरत अंगेज तौर पर एक प्यारा सा शेर सुनाया और कोशिश करके कम से कम तो तलाते हुए एक मज़ेदार लतीफ़ा भी सुना दिया। उसने पसंदीदा लफ्ज़ अज़म और पसंदीदा हस्ती अज़मी मुहावरा गुड़ खाए गुलगुलों से परहेज़ बताया। इफ्तिखार ने निहायत निहायत घिसा-पिटा लतीफ़ा और शेर सुनाया। पसंदीदा लफ्ज़ सुबह और मुहावरा नेकी कर दरिया में डाल। सबने इफ्तिखार के घटिया ज़ोक पर शेम शेम के नारे लगाए। फैज़ी की बारी आ गई। इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है। और लतीफ़ा, एक हाथी पानी में नहा रहा था। चूहा किनारे पर खड़ा शोर मचा रहा था कि बाहर निकलो। हाथी बाहर आओ। हाथी पानी से निकलकर खुशकी पर आया तो चूहा बोला, अब वापस जाओ। हाथी ने पूछा, तुमने मुझे बाहर किस लिए बुलाया था? चूहे ने कहा, कुछ नहीं, मैंने ये देखने के लिए बुलाया था कि तुमने मेरा निकर तो नहीं पहना हुआ है। उसने पसंदीदा लफ्ज़ रोशनी और मुहावरा जैसी करनी वैसी भरनी बताया। अभी किरण की बारी आई थी कि अम्मा ने कमरे से फजीहतें शुरू कर दिए। आज़मी का हड़दंगापन उन्हें ज़रा पसंद नहीं आया। बजाय बहनों सहेलियों के साथ सुहाग गाने के लोंडों को समेट कर फजूल खेल खेल रही है। किरण शर्मा गई। उसने कहा कि ये खेल उसके लिए नया है, इसलिए वो हिस्सा नहीं ले सकती। मगर पब्लिक ने शोर मचाया तो उसने, तू के नावाकिफ़ आदाब गुलामी है, अभी रक्स जंजीर पहनकर भी किया जाता है, सुनाया। पसंदीदा लफ्ज़ फूल और मुहावरा दूध का जला छाछ फूक फूक कर पीता है बताया। फैज़ी इस मुकाबले में इनाम के मुस्तहिक ठहरे और उन्हें मेहमान ख़ुसूसी यानी किरण के हाथ से इनाम दिलवाया गया। किरण बेहद शर्मा रही थी, उसका चेहरा गुलाबी हो रहा था और पलकें झुकी जा रही थीं। फैज़ी बहुत एतमाद से उठकर उसके सामने आए और इनाम यानी टॉफ़ी का पैकेट लेते हुए मुँह ही मुँह में कुछ पढ़कर अपने ऊपर दम कर दिया और बच्चों में टॉफ़ियाँ लुटा दीं। ये क्या पढ़ा है जी तुमने? इफ्तिखार ने पूछा। कुछ पढ़ा? तुमको मतलब नज़र ना लग जाए। उसके लिए पढ़ी है सूरत, दादी अम्मा ने बताया था ना। सारा ने कहा। नहीं, कामयाबी सदा कदम चूमे, अज़मी ने संजीदगी से कहा। इसके लिए पढ़ा है। फैज़ी ने चौंक कर अज़मी को देखा, फिर एक टॉफ़ी उसके मुँह में ठूँस कर बोला, तुम्हारे मुँह में घी शक्कर। अचानक हुमैरा ने अज़मी को ताज्जुब से देखा और वो जिनमें किरण का लफ्ज़ पोशीदा था। फिर चुपके से कहा, बज्जो, गौर तो कीजिए, फैज़ी भैया ने क्या कहा है? लतीफ़ा वो जिसमें निक्कर का लफ्ज़ वो जिसमें रोशनी थी। मुहावरा वो था जिसमें वो था मुहावरा वो बेख्तियार तालियां बजाने लगी और फैज़ी जिस मामले को कई दिन से छुपाए बैठा था, बड़ी बहनों पर आलम नशरा हो गया। बाकी तीन तो छोटी थीं, उन्हें अंदाज़ा भी ना हुआ, मगर वो किरण की गर्विदा हो गईं। रात को फैज़ी के कमरे में तीनों ने राज खोल दिया और फैज़ी से इनकार ना हुआ। वो मुजरिमों की तरह सर झुकाए बैठा रहा। लड़की अच्छी है, खूब इंतखाब है तुम्हारा, अफिया ने सादगी से कहा। अम्मा को जब इस बात की खबर हुई तो वो खूब खफा हुई कि जब तक चार बहनें ना ब्याह दी जाएं, फैज़ी किसी लड़की पर नज़र भी ना डाले, ना नाम ले। 6 बहनों का भाई होना आसान नहीं है। अपिया ने प्यार से अम्मा के गले में बाहें डाल दी। अम्मा, कोई बात नहीं, अच्छा मंगनी तो कर लें। हाँ, मंगनी क्या इतनी आसान है? अम्मा उनके बाजू गले से निकालकर नरमी से बोली, पता नहीं कौन लोग हैं, क्या चाहते हैं? ना बाबा, मैं तो मुंह से भाप भी नहीं निकालूंगी। हम सब मालूम कर लेंगे। अज़मी ने फैज़ी का लटका हुआ मुंह देखकर तरस खाकर कहा। तुम कहा कि मुशाता हो, मालूम कर लेंगे। खबरदार जो इस मामले को आगे बढ़ाया। अम्मा सख्त नाराज थी। 6 बहनों का भाई, चूंटी भरा कबाब, कोई लड़की की माँ भरे पूरे कुंबे में बेटी देना पसंद नहीं करती और जिस पर इतना बोझ हो, तो अम्मा मालूम कर लेने में हर्ज क्या है कि उनका क्या ख्याल है? अपिया ने अज़मी के इशारे पर पूछा। अपिया की शादी होने वाली थी। अम्मा उनके लिए नरम गोशा रखती थी। अज़मी से तो वो वैसे भी खफा रहती थी कि इसमें जिम्मेदारी नाम की जर्रा भर हिस्स ना थी। ऊपर से राय मशवरे हर किसी को फ्री में देती, जुबान चलाकर अलग अपना काम निकाल लेती। बस रहने दो नजमी, जरा भी इशारा नहीं मिला, वो गले का हार ना हो जाए। भाई आजकल अच्छे नेक लड़कों का काल पड़ा हुआ है, वो उम्मीद लेकर बैठ जाएंगी और तकाजे पे तकाजा मेरी जान पर होगा। लीजिए, अभी तो कह रही थी चूंटी भरे कबाब को कोई बेटी नहीं देता, अजमी से कहाँ रहा जाता था। अम्मा ने उसे घूरा। अच्छा, आप खामोश रहो, जब फैजी का वक्त आएगा तो मैं सब मालूम कर लूंगी, तुम्हें बोलने की जरूरत नहीं। अम्मा, क्या हमारा हक नहीं है अपने भैया के लिए लड़की तलाश करने का? सारा मुंह फुलाकर बोली। ए हे, अम्मा ने तन से सारा को देखकर कहा। सूप तो सूप, छलनी भी बोले, जिसमें छेद, एक यही हक तो है बस। उफ, मेरी अम्मी की तरह। अरे, कभी भैया का कोई काम भी किया है? कभी उसके कपड़े धोए या इस्त्री किए? कभी उसके कमरे को दुरुस्त करने का कहूँ तो फौरन जवाब हाजिर कि वो खुद क्या करते रहते हैं। ऐसी बहनें तो हमने तो बाबा कहीं नहीं देखी। एक हम थे, हमारा तो दिल चाहता था अपने भाई को पलकों पर बिठाएं।
अम्मा ने हमेशा की तरह अपनी और मामू की मोहब्बत की दास्तान छेड़ दी। सारा मुंह बनाकर बुड़बुड़ाने लगी कि अम्मा को अपने भाई से इतनी मोहब्बत थी कि उस मोहब्बत की कहानी खत्म नहीं होती और हमारे भाई की शादी का जिक्र भी उन्हें पसंद नहीं आता। फैजी भी सहन में पड़े डिब्बे को ठोकर मारता हुआ चच्ची की तरफ चला गया। आज कई दिन के बाद उसे दादी याद आ गई थी, जो उसका बहुत लाड करती थी। अम्मा ने सबके फूले हुए मुंह, बिगड़े हुए तेवर देखे और सन्नाटे में आ गई। उसके कई दिन बाद एक रोज अपना सारा काम निपटा कर वो दोपहर को इफ्तिखार को लेकर कहीं चली गई। घर में तो सिर्फ नजमी थी, उसे बताया भी नहीं, बस हदायतें देकर बुर्का संभालती हुई चच्ची की तरफ गई। बाद में उसे पता चला कि वो इफ्तिखार के साथ गई हैं। अज़मी थकी हुई यूनिवर्सिटी से आई तो सब बहनें स्कूल से आ चुकी थीं और खाने की मेज़ पर रायज़नी हो रही थी कि अम्मा कहाँ गई होंगी। यकीनन किसी लड़के का चक्कर है, सारा ने ख़याल अंगेज़ लहजे में कहा। बको मत, नजमी ने उसे डाँटा। ये क्या बकवास है? मेरा मतलब है बच्चों के लिए किसी रिश्ते का चक्कर होगा, सारा तजुर्बेकार ख़याल ज़ाहिर कर रही थी। जब अदनान भाई का रिश्ता आया था तब भी इसी तरह पुरस्रार तौर पर गायब हो जाती थी। क्या? मेरा रिश्ता? कब? कहाँ से आया है? कौन है? अज़मी ने पर्स और फाइल मेज़ पर पटकते हुए पूछा। ओ भाई, अम्मा 11 बजे से गई हुई हैं, बताकर नहीं गई मुझे, बस। नज़मी ने उकताकर कहा। और मेरा ये ख़्याल है कि वो सारा ने होंठ दबाकर शरारत से कहा, आपके लिए किसी लड़के को देखने गई होंगी, वरना इतनी राज़दारी की क्या ज़रूरत थी? खैर, अम्मा इस सिलसिले में हरगिज़ नहीं गईं, अज़मी ने पुरयकीन अंदाज़ में कहा। उन्हें मालूम है कि मैं अभी शादी के मूड में नहीं हूँ। दूसरी, मेरी तालीम भी मुकम्मल नहीं हुई। तीसरी बात ये कि मैं तालीम पूरी करके शानदार सी जॉब हासिल करूँगी। कुछ ज़िम्मेदारियाँ उठाऊँगी। उसके बाद और पता है, आसर हलीम कह रहे थे कि मैं कंप्यूटर क्लास जॉइन कर लूँ। मैं इस सिलसिले में काफ़ी संजीदा हूँ। इसलिए बराए मेहरबानी अब ख़याल आराइयों का सिलसिला बंद किया जाए और मुझे खाना गर्म करके खिलाया जाए, क्योंकि मैं बहुत थक गई हूँ। बट जो तुम्हारा ये सैंडल बहुत तकलीफ दे है। उस दिन मैंने पहन लिया गलती से, उफ टांगे टूट गई। पंजा पंजा ये दबाता है, एड़ी इसके नीचे सी है। मेरे लिए ठीक है, चलो खाना लाओ ना। शाजी लाएगी, चलो उठो शाजी। सब निकम्मी है अव्वल दर्जे की, नजमी उठते हुए चिढ़कर बोली। देखना है अपिया के रुखसत होने के बाद कौन हरकत में आता है, सारा ने ठोड़ी खुजाते हुए कहा। कम अज़ कम मेरा तो ऐसा इरादा नहीं है, आज़मी ने दो टोक अंदाज में कहा, क्योंकि मुझे कंप्यूटर क्लास लेना है, उसके बाद जॉब करना है। मुझे ना फुर्सत ना ज़रूरत। बस मेरी शामत आई है, सारा ने यकीन से कहा और मुंह बसूरने लगी। शाम को सब चाय पी रही थीं तो अम्मा घर में घुसी। वो सब अ, मेज़ पर चाय छोड़कर अम्मा के गिर्द जमा हो गईं। अम्मा बुर्का उतारते हुए उन्हें मुस्कुराकर देखने लगीं। कहाँ गई थीं? क्यों गई थीं? सवालात शुरू हुए। देखा, मेरा ख़्याल दुरुस्त था ना? अम्मा ज़रूर किसी लड़के के सिलसिले में गई थीं। सारा खुशी से चिल्लाई। अज़मी लड़ने मरने के अंदाज में आगे बढ़कर बोली, क्या कहा? अरे हटो जी, अम्मा ने उन्हें पीछे धकेला। अम्मा चाय पिएंगी? नहीं, इतनी मज़ेदार ऐसी खुशबूदार चाय पीकर आई हूँ कि बस। अम्मा, अच्छा ये बिस्किट ही चख लें, नई किस्म के हैं, शाजी ने खुद बनाए हैं। ए है, बिस्किट नान हताई तो ऐसी लजीज खाकर आई हूँ कि मुद्दतों मज़ा याद रहेगा। हैं अम्मा, आप किसी होटल में तो नहीं गई थी? क्या होटल? अरे मैं तो सकीना के घर गई थी। क्या क्या अज्जू ने मुझे आराम पहुंचाया और क्या मज़े का खाना खिलाया, मेरे सर में तेल लगाया और ऐसी मालिश की कि मैं तो वहां सो ही गई। मेरी कमर दबाई, पैर गर्म पानी करके धोए। अरे ऐसी खिदमत की कि बस। अरे बेचारी जुबान से ही मार खा गई, नहीं तो क्या कमी है उसमें। मेरे आगे पीछे फिरती रही कि खाला ये पी लें, खाला ये पी लें। अम्मा बेहद जोश में थी, निहालो निहाल। अज़मी को कोफ्त हो रही थी, आखिर अम्मा वहां गई क्यों थी? क्या तोतली अजरा से खिदमत करवाने? और 2-3 दिन के बाद ही इस राज का इंकिशाफ हो गया। अम्मा को किसी पर भरोसा ना था, मगर वो अज़मी से खफा रहने के बावजूद उससे मशवरा भी लेती थीं। औरों की बात उसे बता भी देती थीं। उस दिन चारों छोटी लड़कियां अपने चचा के घर मौजूद थीं। उनकी दादी अपने पालतू बिल्ले की शादी की तकरीब मना रही थी। आजकल घर में एक सफ़ेद सी बिल्ली दबे कदमों आती और उनका बिल्ला शेर बिल्ला किसी की परवाह किए उस बिल्ली के पीछे हो लेता। रात को तो दादी अपने कमरे में बिल्ली को बंद रखती थी, वरना उसके बेआबरू होने का खतरा मौजूद था। कैद होकर वो रात भर आवाजें लगाता, आओ आओ आओ। और बाहर से उसकी महबूबा पंजों से जाली का दरवाजा खुरचती, मैं आऊं। अब दादी के पास उसके सिवा कोई हल ना था कि शेरा को बिगड़ने से पहले एक बंधन में बांध दिया जाए। इस तकरीब में चची पेश पेश थीं, क्योंकि वो दादी को हर कीमत पर खुश देखना चाहती थीं।
लड़कियों के जाने के बाद अम्मा ने इधर-उधर देखा। नजमी कमरे में जहेज का दुपट्टा टाँक रही थी। अज़मी सर झुकाए मोटी सी किताब में गर्क थी। वो उसके पास आकर खड़ी हो गई और चुपके से बोली, अरे अज़मी, ज़रा मेरी बात सुन ले। अम्मा का अंदाज राजदारी का सा था। अज़मी समझ गई कि अहम बात है। हाँ कहिए। उसने किताब बंद कर दी और अम्मा की तरफ मुतवज्जे हो गई। अरे वहाँ कुर्सी पर चढ़े-चढ़े क्या ख़ाक बात सुनोगी? इधर आओ। वो चुपके से पलंग पर जा बैठी। अज़मी को भी उनके पास पलंग पर बैठना पड़ा। हाँ, अब बताइए ना। ए बेटी, ज़रा छुरी तले दम तो लो। अम्मा उसकी जल्दबाज़ी से चिढ़ जाती थीं। मैंने कहा उस दिन मैं सकीना के यहाँ जो गई थी। अम्मा नाक पर उँगली रखकर सरगोशी में उससे मुखातिब थीं। तो भई मेरा मकसद यही था कि उस लड़की किरण को उसके अपने घर में देखूँ। कैसी है? किस तरह रहती है? बातचीत का अंदाज़ कैसा है? और सकीना से उसके बारे में भी पूछ लूँ। अम्मा हौले-हौले बता रही थीं और अज़मी को हँसी आ गई कि ये ऐसी राज़दारी की कौन-सी बात है। भई हँसो मत अज़मी, मुझे मशवरा दो। अम्मा चिढ़ गईं। मगर किस मामले में अम्मा? अरे बीबी, अब क्या बताऊँ, मैं तो सकीना के साथ उसके घर चली गई और वहाँ जो कुछ मैंने देखा उससे मायूसी भी हुई। देखो भई, हमारा घर तो माशाल्लाह मेहमानों से कभी खाली ही नहीं होता। कुंबा भी बड़ा है और खैर से मिलने वाले भी बहुत हैं। मैं खुद कहीं जाती नहीं, फिर भी बगैर शिकवे शिकायत के लोग मिल जाते हैं। अच्छा फिर बेटी, ये हुआ कि मैं तो उस बच्ची की माँ के पास घंटा भर बैठी होंगी। ना तो उस लड़की ने आकर झाँका, ना सलाम किया। अरे मेहमान समझकर खड़े-खड़े ही आ जाती। अम्मा, सकीना हालाँकि रोज़मर्रा की आमदोरफ़्त है, इसलिए परवाह ना की होगी। अरे! तो रोज़मर्रा के आने आने वाले से क्या बेइतनाई बरती जाती है? जिस लड़की को ताल्लुकात निभाने ना आते हों, वो आइंदा ज़िंदगी में ससुराल कैसे बसाएगी? खैर अम्मा, ये तो ना सोचें, कम उम्र लड़कियों को इतना एहसास नहीं होता। लो, अब मेरे घर कोई पड़ोसन आ जाए, तो शाज़ी, नाज़ी या हुमैरा सामने ना आए, तो मैं तो उन्हें आवाज़ देकर बुलाती हूँ ना कि खाला को आकर सलाम करो। मगर उस लड़की की माँ ने भी इस बात की परवाह नहीं की, इशारा तक ना किया कि कोई आया है। ये माहौल है उनके घर का। और हाँ, बेटे सब अमेरिका में हैं। अमेरिका की कमाई खूब आ रही है, इसलिए शायद दिमागदार हो गए। वैसे कोई सलीका तो उनके घर नज़र नहीं आया। मेरी अम्मा, सलीका अब महज़ हम जैसे घरों की ज़रूरत बनकर रह गया है। किसी को सलीके के हिज्जे भी नहीं आते। मेरी सारी दोस्त लड़कियां हैरानी से कहती हैं कि अरे हाय, तुम लोग सब कपड़े घर में सीते हो और डेकोरेशन की चीज़ें भी घर में बना लेते हो मुफ्त में। अम्मा लंबा सांस लेकर बोली, बेटा मेरा तो मतलब ये था कि ऐसी लड़की हमारे घर के लिए मुनासिब नहीं है। तुम लोग उसका नाम लेकर चर्चा ना करना कि फैज़ी के ज़हन में ना जम जाए। आज़मी उन्हें समझा न सकी कि फैज़ी ने उसे दिल और दिमाग में बसा लिया है और जो ख़याल उसके दिल और दिमाग में आ जाए फिर वो उसे पूरा करके रहता है। बड़े नामासाइद हालात में उसने तालीम हासिल की और बड़ी तगो-दो से मुलाज़मत पाई। उसने जो इरादा किया उसी पर कारबंद रहा। उसे ये पढ़ना है और ये करना है, वहाँ जाना है और ये पाना है। वो इस पर कायम रहता था। ज़िद्दी 6 बहनों का भाई अगर ज़िद्दी हो तो क्या ताज्जुब, ऐसे लड़के तो आवारा हो जाया करते हैं, बिगड़ जाते हैं। मगर दादी की मोहब्बत और अब्बा की तरबियत ने उसे मज़बूत क़ुव्वत इरादी का मालिक बना दिया था। अम्मा की मसलहतें उसके पास से भी नहीं गुज़री थीं। अम्मा को इतना वक़्त ही कहाँ मिलता था कि इकलौते बेटे के लाड करें, नाज़ उठाएँ। उन्होंने बच्चों की परवरिश बहुत मेहनत के साथ की थी, आज़ादाना अंदाज़ में। उनकी हर ज़रूरत का ख़याल करती थीं, बीमारी में रात-दिन तीमारदारी करतीं। मगर उन्हें हमेशा इस बात का ख़याल रहता था कि बच्चे खुद रो ना हो जाएँ, गुस्ताख़ ना हों, खुदगर्ज़ी इख्तियार ना करें। अगर एक सेब घर में होता तो उसके बराबर के टुकड़े काट कर सब बच्चों में तक़सीम करती थीं। किसी एक को बाप, चचा या किसी और अज़ीज़ के से पास होने पर कोई तोहफ़ा मिलता या रकम, तोहफ़ा भी घर में सामने रहता और रकम सब बहनों भाइयों में तक़सीम की जाती। कोई एक किसी चीज़ का मालिक ना होता, ये भी तरबियत का अंदाज़ था। और अम्मा की इस तरबियत का असर माहौल में जारी और सारी रहता। अभी अम्मा आज़मी से इस मामले में गुफ्तगू कर रही थीं कि दादी के बिल्ले की शादी से फ़ारिग होकर सारा, हुमैरा, नाज़ी, शाज़ी वापस आ गईं और सब इस शादी के किस्से सुनाने में एक-दूसरे पर सबकत हासिल करने की कोशिश करने लगीं। बिल्ले का निकाह बड़ी मुसीबत से हुआ। इफ्तिखार भाई निकाह पढ़ाने आए तो बिल्ला उन्हें देखकर भाग निकला। बमुश्किल पकड़-धकड़ कर लाया गया तो इफ्तिखार भाई ने कहा, कहो मियाँ शेरे, तुम्हें ये ज़िद्दी बिल्ली कबूल? कहकर ज़बरदस्ती उसका सर इनकार में हिलाया। दादी बहुत नाराज़ हुईं और शेरे को अपनी गोद में दबोच कर बैठीं। फिर इफ्तिखार भाई ने बिल्ली से कहा कि तू मुसीबत में फंस रही है, इनकार कर दे। वो उनके छेड़ने पर भाग गई। गर्ज़ बड़ी परेशानी हुई, तब जाकर निकाह पूरा हुआ। दादी इफ्तिखार भाई से बहुत नाराज़ हैं और कह रही हैं, इफ़ी, तेरे निकाह के वक़्त भी ऐसे ही रंग में भंग डालूँगी। और पता है अम्मा, फैज़ी भाई कह रहे थे, दादी आपको अपने शेरे की इतनी फ़िक्र है मगर अपने पोते की परवाह नहीं कि इसकी शादी तो करवाएँ। दादी ने फैज़ी भाई की इस कदर बलाएँ लीं कि इशारा तो कर, फ़ौरन शादी ना की तो नाम बदल दूँगी। फैज़ी, अम्मा अचानक सकते में आ गईं।
फैजी वहां कहाँ था? अभी दफ्तर से ही कब आया वो? लो, अम्मा को पता ही नहीं, वो तो दफ्तर से सीधे वहीं पहुंचे थे, अभी तक वहीं हैं। हुमैरा ने बात खत्म कर दी, मगर अम्मा की तो समझ ही में नहीं आया। वो देर तक खाली उस जहनी में की हालत में दीवार को घूरती रहीं, फिर बेख्याली में बुड़बुड़ाई। अच्छा, तो फैजी के जहन में कीड़ा किलपिलाने लगा। अज़मी ने उनकी परेशानी महसूस कर ली थी, मगर वो इस परेशानी से उन्हें बचा नहीं सकती थी। अम्मा के ख्याल में 6 बहनों की जिम्मेदारी से नबर्द आज़मा एक इकलौते भाई को जज्बात पर पहरे बिठा देने चाहिए और मसलहतन वक्त के तकाजे को मुद्देनजर रखकर महज कोल्हू का बैल बन जाना चाहिए और किसी तरह भी पैसा कमाना चाहिए कि यही वक्त की ज़रूरत है। अम्मा फैजी के रवैये और दादी से शादी की फरमाइश सुनकर बहुत रंजीदा हो गई थी। उसने अपनी माँ से इशारा तक न किया और दादी से इतनी बड़ी बड़ी फरमाइश कर बैठा। ठीक है, दादी बहुत चाहती हैं, मगर क्या वो उसे नहीं चाहती? और वो अगर इनसे कहता तो वो उसे वक्त की आवाज़ और ज़माने की ऊंच नीच के बारे में ज़रूर नसीहत करती, लेकिन दादी ने तो मारे लाड के नुकसान सोचे बगैर उसकी तसल्ली कर दी। अब वो किस और किस तरह इस इरादे से बाज रखें। 6 बहनें, उनकी तालीम, शादी, ब्याह कौन करेगा? वो तो शादी करके बीवी बच्चों में गुम हो जाएगा। तो अम्मा ठीक है, अज़मी उनके खदशात सुनकर बोली, वो भी जवान है, बरसरे रोज़गार है। एक चीज़ उसे अगर पसंद आ गई है तो वो क्यों ना हासिल करे? बहनों की खातिर कब तक कुर्बानी देता रहे? ये तो ज़्यादती है कि उसकी ज़िंदगी का मकसद महज़ बहनों की परवरिश ठहराई जाए। अगर वो शादी पर इसरार करे तो आप इनकार ना करें। अम्मा को करार ना था। जो ही फैज़ी ने घर में कदम रखे, वो तिलमिलाकर उसके पीछे पड़ गईं। फैज़ी कुछ डर सा गया। अरे तू मुझे ये बता कि दादी तो तेरे इशारे की मुंतज़िर हैं, मगर इस शादी को निभाएगा कौन? दादी तो एक जोड़ा कपड़ों का दे देंगी, बहुत सखावत की तो एक जोड़ी कड़े चढ़ा देंगी। अच्छा फिर? शादी के लिए हज़ारों रुपए, सैकड़ों चीज़ें दरकार हैं। वो कहाँ से? चल वो भी छोड़, जो लड़की यहाँ आएगी, वो क्या अकेली ही होगी? अरे उसका कुंबा होगा, वो खुद भी खाएगी, पहनेगी, कुंबे के साथ सलूक भी करेगी। फिर कहाँ से आएगा मुट्ठी भर रुपया? या बहनों को फाके कराने का सोच लिया है? फैजी चोर सा बन गया, सर झुकाए कमरे में चला गया। लड़कियां बेहद सहम गईं। अम्मा ने कभी फैजी को यूं सबके सामने ना डांटा था, मगर इस वक्त वो जोश में थी। जाने कितने खदशात तूफान बनकर जहन में खलबली मचा रहे थे कि वो उबल पड़ी। बाद में पल्लू से आंखें मसल मसल कर रोने लगी और खुद को कोसने लगी। अपिया तो फौरन ही अम्मा के कंधे पर सर रखकर सिसकने लगी। हुमैरा सारा भी उनकी पीठ से चिपक गई। नाजी शाजी की समझ में कुछ ना आया तो वो फैजी के लिए के पास भाग गई। घर में उदासी ने डेरे डाल लिए तो फैजी ने रात को अम्मा से कहा, आप परेशान ना हो अम्मा, मेरा अभी ऐसा इरादा नहीं है, और दादी से तो मैंने मजाक में कह दिया था, और फिर जो करना है वो आपको करना है। अगर मेरा ऐसा ख्याल होता तो मैं आपसे कहता। दादी से कहने का फ़ायदा? अम्मा की आंखें भर आईं, आहिस्ता से बोली, मेरा भी ये मतलब नहीं था फैजी कि मुझे तुम्हारा कुछ ख्याल नहीं है। कौन बदनसीब माँ होगी जिसे बेटे की शादी का अरमान ना होगा, मगर बेटा हर काम का एक वक्त होता है। अल्लाह ने चाहा तेरे लिए भी चांद सी दुल्हन लाऊंगी, मगर अभी इसमें कुछ देर है। फैजी के चेहरे पर उदासी ठहर गई। उसने अम्मा की बात का जवाब ना दिया और अजमी से पूछने लगा, अपिया के ससुराल वाले किस महीने की तारीख मांग रहे हैं? मौजू नजमी की शादी की तरफ मुड़ गया और बात टल गई। कुछ दिन बाद छोटी सी तकरीब में नजमी का निकाह अदनान से हो गया और वो रुखसत होकर ससुराल चली गई। पता नहीं अम्मा के जहन में क्या था कि शादी में उन्होंने सकीना हाला के साथ उनकी दूध परे की रिश्तेदार किरण और उसकी अम्मी को भी बुला लिया और अच्छी तरह उसका जायजा लेती रहीं। शादी में कई लोगों ने उनसे पूछा कि बेटे के कब सेहरा बंध रहा है। वो टाल गईं। लोगों को बेटे से दिलचस्पी थी, बेटियों से नहीं। अज़मी ने कंप्यूटर क्लास ज्वाइन कर ली। उसने बीएससी करके मुआशियात में एमए में दाखिला लिया था और फिर उसे भी छोड़कर जर्नलिज्म ले लिया। अर्जुमंद उसके साथ ही जर्नलिज्म कर रहा था, मगर अज़मी के तेवर इतने ख़तरनाक थे कि कोई लड़का उससे कलाम करने की हिम्मत ना करता था। मीरा सब्तैन के सिवा उसकी कोई गहरी दोस्त भी नहीं थी। उस दिन वो दोनों इधर-उधर की बातें कर रही थीं कि अचानक मीरा ने उसे अपने साथ चलने की दावत दी और इसरार करने लगी। अज़मी सोच में पड़ गई। दरअसल वो कई दिन से सकीना हाला के यहाँ जाना चाह रही थी, मगर वापसी में देर होने का अंदेशा था, इसलिए उसने टालना चाहा। भई अम्मा बहुत परेशान हो जाती हैं और फिर मुझे वैसे भी डाँटती हैं कि मैं अकेली हर जगह चली जाती हूँ। वापसी में देर होगी तो और भी खफ़ा होंगी कि दीदा हवाई हो गई। शाम ढले अकेली बस में आ गई। आइडिया, वो फैज़ी जो तुम्हारी इस तोतली कज़न के घर रोज़ आता है, उसके साथ वापस आ जाना। फैज़ी रोज़ सकीना हाला के घर क्यों जाता है? ये फ़ौरन उसकी समझ में आ गया।
تو بات آگے بڑھ رہی تھی۔ وہ ٹالنا چاہتی تھی مگر میرا سے اسے ایک فینٹیسٹک قسم کی سیٹنگ دکھانا چاہ رہی تھی۔ دوسرے وہ فیضی کو اچانک سکینہ خالہ کے گھر پر چھاپا مار کر پکڑنا چاہتی تھی مگر میرا کے گھر ارجمند پہلے سے موجود ملا۔ عزمی کو بڑی کوفت ہوئی۔ وہ یونیورسٹی میں کسی لڑکے سے مخاطب نہیں ہوتی تھی مگر میرا کے گھر اس کا کزن کوئی سوال کرے تو اخلاق کے تقاضے کے تحت جواب تو دینا ہی تھا۔ ارجمند نے کئی دلچسپ واقعات بھی سنائے اور عزمی کو ہنسی بھی آئی۔ پھر شام کو اس نے عزمی کو گھر ڈراپ کرنے کی پیشکش کی جسے اس نے ٹھکرا دیا اور سکینہ خالہ کے گھر چلی آئی۔ سکینہ خالہ اسے دیکھ کر حیران رہ گئیں کہ وہ اتنی شام کو یہاں کیا کر رہی ہے۔ گھر میں خدا نہ کرے کوئی پریشانی تو نہیں ہو گئی؟ نہیں، میں تو یونیورسٹی سے آئی تھی میرا کے ساتھ۔ یہ جو پچھلی گلی میں سبتین صاحب رہتے ہیں ان کی لڑکی کلاس فیلو ہے میری۔ سوچا تھا فیضی کے ساتھ واپس چلی جاؤں گی۔ کدھر ہے فیضی؟ ارے کہیں چلا تو نہیں گیا؟ ہائے پھر تو میں ماری گئی بے موت۔ عزمی بڑے اعتماد اور وثوق سے بول رہی تھی۔ سکینہ خالہ کا حیرت سے منہ کھل گیا اور ان کا اوپر کا ٹوٹا ہوا دانت بلکہ اس کی کھلی کھڑکی صاف نظر آ رہی تھی۔ پھر انہوں نے منہ بند کر لیا اور آہستہ سے کہا، ہاں وہ چلا گیا۔ شاید وہ سوچ رہی تھی کہ کیسا لڑکا ہے فیضی، مجھے تو منع کیا کسی سے نہ کہوں اور خود بہن کو بتا رکھا ہے۔ عزمی نے یہ تحریر ان کے چہرے کے تاثرات میں پڑھ لی تھی۔ عزمی آپا آپ یوں کلیں؟ توتلی اجو نے اسے ترکیب بتائی۔ کلن ولن سب جا رہے ہیں اپنے چچا کے گل، وہ آپ کو آپ کے گھر پہنچا دیں گے۔ ارے بھائی میں کرن سے ملی تو ہوں مگر اتنی بے تکلف نہیں ہوں کہ خالہ آپ ان کے گھر چلیں۔ آپ ان سے ذکر کریں گے تو شاید۔ سکینہ خالہ کرن کے گھر عزمی کے ساتھ آ گئیں۔ وہ لوگ واقعی جا رہے تھے۔ بڑی خوشی سے رضامند ہو گئی۔ اس طرح عزمی جب کرن اور اس کی امی کے ساتھ اپنے گھر میں داخل ہوئی تو فیضی کا رنگ اڑ گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عزمی کرن کے گھر بھی جا سکتی ہے۔ اماں نے بہت غور سے کرن کا جائزہ لیا۔ اس کی امی تو صرف عزمی کو گھر چھوڑنے آئی تھیں، جلد ہی کھڑی ہو گئی مگر اماں کے ذہن پر کرن کا نقش اجاگر ہو گیا۔ فیضی گھر میں رہتے ہوئے بھی خاموش رہتا تھا، نہ کسی سے مخاطب ہوتا، نہ بہنوں کے کھیل میں حارج ہوتا۔ اس کے ہر انداز میں بیزاری شامل ہو رہی تھی اور وہ خود اکتایا سا رہنے لگا تھا۔ اماں اس کے انداز کا بغور جائزہ لے رہی تھیں۔ بہنیں اس کی بے نیازی سے بے چین تھیں۔ نہ پہلے کی طرح کسی بہن کی چوٹی کھینچتا، نہ کسی کے دھپ رسید کرتا، نہ ہی ان کی گڑیوں کو درختوں پر یا اونچی کھونٹی پر لٹکاتا۔ خاموشی خاموشی۔ تمہیں کیا ہو رہا ہے فیضی؟ ایک روز اماں نے اسے پوچھ ہی لیا۔ لڑکیاں سب سونے چلی گئی تھیں۔ فیضی دیر سے گھر آیا اور سر جھکائے کھانا کھا رہا تھا۔ اماں کی بات سن کر بھی اس کا سر اونچا نہ ہوا۔ کچھ نہیں، کیا ہو رہا ہے؟ میں تو دیکھ رہی ہوں کہ تم بدلتے جا رہے ہو۔ ابھی تو میں زندہ ہوں مگر کیا توقع کروں کہ تم بعد میں بہنوں کی حق رسی کرو گے؟ تمہیں تو ابھی سے گھر سے تعلق نہیں رہا۔ کیا کیا اماں میں کیا کر رہا ہوں؟ بیٹا تم ایک ہی تو بھائی ہو، نگوڑی 6 بہنیں ہیں، تمہارے سوا اور کس کا منہ دیکھیں؟ ان کی تو خوشیاں بھی ننھی منی ہیں اور خواہشیں بھی چھوٹی چھوٹی۔ تم نے ہمیشہ ان کا خیال بھی رکھا ہے مگر اب تو شاید تمہیں یاد بھی نہ رہا ہو کہ آج نازی کی سالگرہ تھی اور وہ تمہارا انتظار کر کے سو گئی۔ اسے یقین تھا ہر سال کی طرح اس بار بھی تم اس کے لیے کوئی چھوٹا موٹا تحفہ ضرور لاؤ گے۔ خیر یہ تو کوئی ضروری چیزیں نہیں مگر یہ تمہارا وطیرہ، یہ گھر سے بیزاری، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ فیضی شرمندہ ہو گیا۔ اسے قطعاً یاد نہ تھا کہ آج نازی کی سالگرہ ہے۔ ان کے گھر میں سالگرہ کی تقریب کا رواج نہ تھا مگر چونکہ ابا ہر سال ہر بچی کے جنم دن پر ان کو چھوٹا موٹا تحفہ لا دیا کرتے تھے اور اب ابا کے بعد یہ فرض فیضی ادا کرتا تھا۔ چھوٹی بہنیں ادنا سے کھلونے سے ہی خوش ہو جایا کرتی تھیں۔ فیضی کو ندامت نے گھیر لیا۔ میرے چاند تیرے دل میں کیا ہے؟ مجھے بتا دے کیا چاہتا ہے؟ میں کسی طرح سے بھی تیری خوشی پوری کروں گی، اپنے دل میں نہ رکھ۔ روگ لگ جاتا ہے، میں تو تیرے سامنے پہلے ہی شرمندہ رہتی ہوں کہ اکیلی تیری ذات اور ذمہ داریوں کا اتنا بھاری بوجھ۔ اماں کی آواز بھرا گئی تھی۔ فیضی بے چین ہو گیا۔ مگر ان کمبختوں کا بھی کیا کروں؟ ایک ساتھ ہی سب کو دفع بھی نہیں کر سکتی۔ عزمی کو پڑھائی کی دھن ہے، جانے کب اس کی پڑھائی پوری ہوگی۔ اماں ٹھنڈی سانس بھرنے لگیں۔ فیضی کو دکھ ہو رہا تھا، اس کے رویے نے سب کو اداس کر دیا ہے مگر زیادہ بولنے یا اظہار کی تو اس کی عادت ہی نہ تھی۔ جو دل میں ٹھان لیتا وہ کر کے رہتا۔ اماں اس کی اسی عادت سے خائف رہتی تھیں کہ کوئی غلط قسم کا ارادہ نہ کر لے۔ عزمی کتابوں پر جھکی ہوئی تھی۔ اسے آج کل بہت پڑھنا پڑتا تھا۔ نجمی کی شادی کے بعد خود بہت گھر کے کاموں کی ذمہ داری اس پر آ پڑی تھی۔ وہ ان کو نبھانا چاہتی تھی، اسی لیے اسے صبح کچھ سویرے اٹھنا پڑتا تھا کیونکہ چاروں بہنیں اسکول جاتی تھیں۔ ان کو صحیح وقت پر ناشتہ دینا اس کی ذمہ داری تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اماں سویرے سویرے اٹھ کر چولہے ہانڈی کی فکر میں لگ جائیں۔ خود اسے تو وقت کی پابندی نہ تھی، وہ جب چاہتی یونیورسٹی چلی جاتی، کبھی 10 بجے کبھی 11 بجے، مگر پھر اسے دیر گئے رات تک جاگ کر پڑھنا ضروری تھا۔ جب فیضی نے اس کا کندھا ہلایا تو وہ چونک گئی۔
10 बज चुके थे। फैजी को इस वक्त अपने कमरे में देखकर वो डर गई। क्या है? जरा सा काम था, वो कुछ रकम चाहिए, तनख्वाह मिलते ही दे दूंगा। पहले कभी वापस की है जो? नहीं, सच जरूर दूंगा, फैजी ने यकीन दिलाया। बस 2-3 दिन की बात है, तुम खुद मेरी जेब से निकाल लेना। अच्छा। अज़मी ने उठकर अलमारी खोली, पर्स निकाला और खोलकर उसके सामने रख दिया। फैजी ने झांक कर देखा और मुस्कुराकर कहा, काफी मालदार असामी हो। जनाब, मैं फजूल खर्च नहीं हूँ, आड़े वक्त के लिए जमा करती हूँ। फजूल खर्च तो मैं भी नहीं हूँ, मगर पता नहीं महीने के आखिर तक पैसे किधर उड़ जाते हैं। अच्छा, उसको छोड़ो, ये बताओ क्या तुमको किरण बहुत पसंद आई है? रोजाना सकीना हालांकि घर चक्कर अजला अजरा के लिए तो तुम लगाते नहीं हो, ये मैं जानती हूँ। अज़मी के बेबाक सवाल ने उसे गड़बड़ा दिया। फिर उसने नोट जेब में रखते हुए उदासी से कहा, मेरे लिए वो हाबे ममनू है, उसकी ताबीर भी खौफनाक होगी। अज़मी दम बखुद हो गई, फिर उसकी उदासी दूर करने के लिए हंसने लगी। खैर, हाँ भी वो लोग देखते हैं जो हकीकत पसंद नहीं होते। तुम जरा इशारा करो तो मैं कोशिश करूँ। फैजी उसे सर्द निगाहों से देखता रहा, फिर एक सांस लेकर आज़ुर्दगी से बोला, छोड़ो, किस्मत में अगर वही है तो। किस्मत तुम्हें पकड़कर तो उनके घर नहीं ले जाएगी, ना ही किस्मत के हाथ पैर हैं कि वो सेहरा भी तुम्हारे माथे पर सजा दे। अच्छा सुनो, सचमुच तुमने अंदाजा लगाया तो होगा, हमारे इस घर में गुजारा कर लेगी वो? भाई, उनके पास तो अमरीकी डॉलर आते हैं, उन्हें महदूद तनख्वाह की कब आदत है? और फिर इतनी बहुत सी नंदें, तेज मिजाज मिजाज तो नहीं है लड़ाकी। तुम बताओ। फैजी का चेहरा चमक उठा। तुमने क्या अंदाजा लगाया? मेरे ख्याल में बहुत तेज तरार तो नहीं है, बस अंदर ही अंदर कुछ सोचती हुई सी है, शायद घुनी हो। मगर उसकी अम्मी बड़ी काइयां हैं, उनके तेवर। अरे नहीं, वो तो बेहद शफीक खातून है। फैजी ने सफाई पेश की। इस कदर खातिर करती हैं और इतनी शफकत से पेश आती हैं, और ऐसी मीठी जुबान है कि इंसान शर्मिंदा हो जाता है। बस यही तो होशियारी है उनमें, अज़मी ने पुरजोर इसरार किया। हर ऐरे गहरे से मिल जाना, तारीफ तौसीफ करके दूसरे के दिल में घर कर लेना। भाई, इतना भी तपाक नहीं होना चाहिए। क्या तुम उनके घर भी जाते हो? अज़मी के अचानक सवाल पर फैजी घबरा गया। नहीं, बस वो सकीना हालांकि हाँ 1-2 बार मिली तो ज़बरदस्ती, मतलब ये कि इसरार करके मुझे घर ले गई, तो उनकी मोहब्बत और शफ़क़त से मैं मुतासिर ज़रूर हुआ हूँ। मोहब्बत और शफ़क़त की तो तुमको कमी महसूस होती है ना अपने घर में? अज़मी ने तल्ख़ सवाल किया था, खुद ही जवाब दे दिया। मगर फैज़ी, अम्मा बेचारी को इतनी फ़ुर्सत ही नहीं होती कि वो अपनी औलाद को अपनी शफ़क़त से नवाज़ें। ना उनको ज़ाहिरी दारी आती है, वो तो मसाइल के अंबार में दबी हुई बस हमें बाइज़्ज़त और पुरवकार दिखना चाहती हैं। और इसी तगदो में मुसलसल उनका ज़हन उलझा रहता है कि कहाँ से कटौती करके हमारी ज़रूरतें पूरी करें और ख़ानदान में किसी को उँगली उठाने या तरस खाने का मौका ना दें। अब्बा के बाद भी उन्होंने तो हमें कभी महसूस नहीं होने दिया कि हम यतीम और बेआसरा हो गए हैं। तुम तो अब मुलाजिम हुए हो, मगर अम्मा ने खराब हालात का कब से अंदाज़ा कर लिया था और कफ़ायत करके खुद अपनी ज़ात पर तकलीफ सहकर हमें तालीम दिलाने की तगदो जारी रखी कि लोग ये ना कहें बाप के बगैर बच्चों का मुस्तकबिल तारीक हो गया। उन्हें तो हमारे रोशन मुस्तकबिल की तमन्ना है, वो हमसे लिपट चिमट कर प्यार नहीं करती। तो क्या हुआ, उनकी मोहब्बत, मुशक्कत, कोशिशें क्या शफ़क़त ज़ाहिर करने के लिए नाकाफ़ी हैं? फैज़ी शर्मिंदा हो गया, सर झुकाकर जूते की नोक से ज़मीन खुरचने लगा। फैज़ी, अपनी माँ के मुकाबले में कभी किसी से मुतासिर न होना। अज़मी की आवाज़ जज्बात की यूरिश से बंद होने लगी। मैं तुमसे छोटी हूँ, मगर नसीहत करने से खुद को नहीं रोक सकती। तुमने ही माँ की कदर ना की तो फिर कौन आएगा उनके आंसू पोंछने, उनको दिलासा देने और उनकी वक़ार की हिफाजत करने? बोलो, कौन है जो माँ की ममता का फ़र्ज़ चुकाएगा? फैज़ी चुप रहा, ये उसकी पुरानी आदत थी। अज़मी ने भी खामोशी इख्तियार कर ली थी। सुबह घर में खलबली सी मची हुई थी। चारों छोटी बहनें चिड़ियों की तरह चहकती खुशी से गुनगुनाती फिर रही थीं। अम्मा उनको नाचते फुदकते देखकर तमानियत से मुस्कुरा रही थीं। नाज़ी ने सुबह उठकर देखा, उसके पलंग पर एक सुनहरी बालों वाली बड़ी सी गुड़िया रखी थी और शाजी के बिस्तर पर उसी साइज का गुड्डा। दोनों बहनें मुसर्रत से भरी चीख के साथ उछल कर कर बैठ गईं। गुड़िया सकून से सो रही थी और गुड्डा पटर पटर दीदे खोले उन्हें देख रहा था। चारों बहनें जुलूस की शक्ल में पहले अम्मा के पास और फिर बावर्ची खाने में अज़मी के पास पहुंची तो उनकी शादी का मंसूबा बना चुकी थीं। गरारा मैं सी दूंगी, हुमैरा ने कहा, और गुड्डे के लिए शेरवानी मैं सीऊंगी, सारा ने कहा। अज़मी उनके पुरजोश चेहरे देखकर सोच रही थी, काश फैज़ी तुम इन नन्ही चिड़ियों की मोहब्बत, शुगुफ्तगी और वालेहाना जज्बात की कदर कर सको और उनको छोटी छोटी खुशियों की खुराक पहुंचाते रहो। फैज़ी ने उनके चहचहे सुने और बिस्तर पर लेटा मुस्कुराता रहा। आसूदगी की गर्म लहर ने उसे अपनी लपेट में ले लिया था। जब वो बाथरूम से निकला तो दोनों बहनें अपनी गुड़िया गुड्डे के साथ
उसके इस्तकबाल को मौजूद थीं। उनके चेहरे खुशी से तमतमाए हुए थे और आंखों में कहकशां का ढेर था। कहकशां का डेरा था। वो उसके दाएं-बाएं खुशियों की तरह खड़ी थीं। फैज़ी भैया वादा करें कि इन गुड़िया गुड्डे को कभी भी दरख्त पर नहीं लटकाएँगे और इनको कभी गद्दे के नीचे भी नहीं छुपाएँगे। पिछली बार जो मेरी गुड़िया आपने छुपाई थी ना, वो 4-5 दिन में पिचक कर रह गई। उस पर चच्ची बैठ गई थी। उनको ही पहले पता चला कि गद्दे के नीचे कुछ मोटा-मोटा है। और गुड्डे को जो फांसी पर लटकाया था, वो रात भर बारिश में भीगता रहा। उसके बालों का रंग कच्चा कच्चा था, सारा मुँह काला हो गया। अब तो ऐसा नहीं करेंगे ना? क्यों भई, उनमें क्या ख़ुसूसियत है जो मैं वादा करूँ? फैज़ी तौलिए से गर्दन रगड़ता हुआ बोला। इनमें पहली बात तो ये है कि ये मेरे प्यारे भैया का तोहफ़ा है मेरी सालगिरह का, नाज़ी ने प्यार से कहा। दूसरी बात ये कि इनकी शादी होने वाली है, शाज़ी ने बताया। ओहो! अच्छा, अच्छा, ख़ैर देखा जाएगा शादी के बाद सही। नहीं, नहीं, ये नहीं हो सकता, आपको वादा करना होगा। इतनी प्यारी गुड़िया को ख़राब नहीं करेंगे आप। ख़राब हो गई तो गुड्डे की दूसरी शादी कर देना, नई गुड़िया से, समझी? ये क्या उल्टी-सीधी पट्टी पढ़ाने लगे फैज़ी? छोटी बहनों से क्या इस तरह बात की जाती है? अज़मी दरवाज़े से झाँक कर बोली। अब वो एक गुड्डे की कई-कई शादियाँ करने लगी तो बजट फ़ेल हो जाएगा। अच्छा मेरी दादी जान, फिर तुम ही इरशाद फरमाओ, किस तरह बात करूँ? एक तो तुम्हारी नसीहतों ने मुझे उलझा कर रख दिया है। फैज़ी ने उसको अंदर आने का इशारा किया तो वो फ़ौरन आ गई। तुम तुम एक दफ़ा वहाँ जाओ और उससे मतलब किरण से कुछ मालूम तो करो। वो दबी ज़ुबान से बोला, अच्छा चली जाऊँगी, मगर तुमने क्या कुछ भी मालूम नहीं किया? वो दरअसल उसकी अम्मी कभी तन्हा तो मिली नहीं वो और मुझे शर्म भी आती है। तो वो तुमको बहुत पसंद है, ठीक, लेकिन मैं उससे क्या बात करूँ? भई मैं तो साफ-साफ पूछ लूँगी। फैज़ी तुम्हें कैसा लगता है और ये कि वो अलग घर लेकर नहीं रहेगा, इसको शर्त समझो। मंज़ूर है तो चट मंगनी पट ब्याह। क्या फ़ज़ूल बात है, फैज़ी चिढ़ गया। बस रहने दो, मैं कौन-सा अभी फ़ौरन शादी कर रहा हूँ। तो फिर कब? तुम्हारी और हुमैरा की शादी के बाद। बस यही दरियाफ़्त करना है कि वो इंतज़ार करेगी। इतना लंबा इंतज़ार? अज़मी ने होंठ सिकोड़ कर कहा। वो तो शायद कर ले, मगर उसकी अम्मी बहुत बेसब्री लगती हैं। उन्हें जल्दी होगी और तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि मैं अभी तालीम मुकम्मल करूँगी। कंप्यूटर कोर्स भी साल भर का है और फिर मैं शानदार सी जॉब करूँगी, ताकि अपनी कमाई से खूब ऐश करूँ। कभी मामू के यहाँ इस्लामाबाद, कभी खाला के पास एबटाबाद, कभी आज़ाद कश्मीर और कभी सवात। हाँ, मेरे तो मज़े हो जाएँगे। सारी हसरतें पूरी करूँगी। पागल हो तुम, एक बार सर्विस कर ली ना तो कैद हो जाओगी। जॉब करके तो रही सही आज़ादी भी खत्म हो जाती है सिस्टर। हो किस ख़्याल में? चलो फिर ऐश मुलतवी, फ़िलहाल तो मुझे यूनिवर्सिटी जाना है। टाटा। किरण को अज़मी के सवाल के जवाब में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। ग़ालिबन उनमें काफ़ी बेतकल्लुफ़ी हो चुकी थी। वो पूरी तरह फैज़ी की उम्मीदों पर पूरा उतरने का तहैया कर चुकी थी। उसके कहने के मुताबिक उसकी अम्मी भी फैज़ी को बेहद पसंद करने लगी थीं और उन्हें कम आमदनी या बहनों की ज़िम्मेदारियों पर एतराज़ ना था, क्योंकि सब मुक़द्दर के खेल होते हैं और हर इंसान की किस्मत उसके साथ होती है। आज़मी को इस मुफ़स्सिल जवाब की उम्मीद ना थी, वो कुछ चुप सी हो गई। ग़ालिबन वो लोग मुंतज़िर ही थे कि फैज़ी के घर से कोई आए और जब किरण उसके लिए चाय लेने गई तो अपनी अम्मी को उसने चुपके से अज़मी के सवाल की तफ़सील सुना दी। अम्मी फ़ौरन लपकती आईं और अज़मी के वारी सदके होने लगीं, साथ ही दबी ज़ुबान से सवाल किया, क्या मैं समझूँ कि तुम रिश्ता लेकर आई हो? अज़मी सिटबिटा गई। नहीं, नहीं, मैं तो वैसे ही किरण से मिलने आ गई थी, उसने घबरा कर कहा। तभी मैं सोच रही थी ये तरीका तो गलत है, किसी बड़े को आना चाहिए था। खैर अपनों में कोई हैरियत तो होती नहीं। किरण की बनाई कसीरी चाय ज़हर मार करके, जिसके लिए बार-बार उसकी अम्मी जता रही थी कि किरण ने चाय बनाई है अज़मी के लिए और किसी के लिए तो वो चमचा तक नहीं हिलाती। जब वो बाहर आई और बिला इरादा मीरा के घर चली गई। क्या बात है, बहुत थकी हुई हो क्या? मीरा उसे किसी सोच में गुम देखकर पूछ बैठी। नहीं, ये किरण और उसके घर वाले मेरी समझ में नहीं आए। अज़मी ने मीरा को बता दिया। उनकी बेटी हसीन है, बेटे अमेरिका में हैं, माँ बेटियाँ कार्ड होल्डर हैं, फिर उन्हें फैज़ी से क्या दिलचस्पी है? भई उन्हें तो हमसे बेहतर दौलतमंद और फैशनेबल घराना बआसानी मिल सकता है। अरे नेक लड़के और शरीफ लोग कब मिलते हैं? मीरा ने कहा। छोड़ो, नेकी शराफत की कौन कदर करता है? अज़मी चिढ़ गई। देखो पहली बात तो ये कि किरण प्राइमरी पास है, कोई इल्म नहीं उसके पास, हुनर भी नहीं। छोटी है इसलिए बेहद लाडली है, फिर कई साल अमेरिका रहकर आए हैं ये लोग। दिमाग भी बुलंद है, मगर दौलतमंद लोग इनकी क्या कदर करेंगे? उन्हें तो ऐसा नेक और हुक्म का गुलाम दामाद दरकार है, जो उनके एहसान तले दबा दबा रहे और बेटी की नाज़ बर्दारी भी करे। लेकिन उन्होंने कैसे तय कर लिया कि हम उनके एहसानमंद रहेंगे या फैज़ी? अरे! वो खातून उड़ती चिड़िया के पर गिनने वालों में से हैं। यूँ तो उनके घर नित नए लड़के नज़र आते हैं, मगर किरण को वो किसी से मिलने नहीं देती। बस परवाने शम्मा के दरवाज़े पर दस्तक देकर चले जाते हैं। तो वो लड़कों को आने ही क्यों देती हैं?
مشہوری کے لیے؟ ارے بھائی وہ رشتے دار ہی ہوتے ہوں گے، مگر مجھے معلوم ہے کرن ہر کسی کے سامنے نہیں جاتی، بلکہ عورتوں کے سامنے بھی کم آتی ہے، اسے نظر لگنے کا وہم ہے، مگر شادی بیاہ میں تو جاتی ہے، وہ بھی مشہوری کے لیے، جتنا چرچا ہوگا اتنا ہی فائدہ، کہہ کر میرا ہنسی۔ سکینہ خالہ اسے دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ سکینہ خالہ بیچاری بے حد مخلص خاتون تھی، اپنی بیٹی کے توتلے پن سے پریشان تھی، لڑکی حسین تھی، گھر کے کاموں میں ماہر تھی، بے حد حساس اور خدمت گزار، مگر اس کے لیے کوئی تک کا رشتہ نہ آنے سے سکینہ خالہ بیمار رہنے لگی۔ عزمی نے ان سے بھی کرن کے بارے میں پوچھا، ان کی سسرال کا دور پرے کا رشتہ تھا، مگر پڑوس میں ہونے کی وجہ سے میل جول تھا۔ بیچاری سکینہ خالہ سیدھی سادی تھی، انہیں نہ کرن کے بارے میں علم تھا، نہ ہی وہ اس کی امی کو تیز ترار سمجھتی تھی۔ وہ بس اسٹاپ پر آئی تو ارجمن کی موٹر سائیکل اس کے قریب آ کر رکی۔ ہیلو، اسے مسکرا کر کہا۔ عزمی نے گردن دوسری طرف موڑ لی، وہ اسے برا سمجھتی تھی۔ میں آپ کو گھر پر، میرا ادھر ہی جانے کا ارادہ ہے، وہاں کچھ کام ہے۔ دیکھیے آپ اب پٹنے کا کام کر رہے ہیں۔ عزمی نے دبی زبان میں اسے ڈانٹا اور تیز تیز قدم بڑھاتی آنے والی بس کی طرف چل دی، حالانکہ بس کو آنا تو یہی تھا۔ اگلے دن اس نے میرا سے کہا، دیکھو اپنے کزن کو منع کر دو، ورنہ سچ مچ وہ میرے ہاتھ سے پٹ جائیں گے، حالانکہ میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں۔ میرا کو ہنسی آ رہی تھی، اس نے ارجمند کو بلا کر عزمی کی وارننگ کا بتایا۔ ارجمند نے سادگی سے کہا، میرا خیال ہے انسان کا دل صاف و شفاف ہو تو وہ دنیا کی پرواہ نہیں کرتا۔ لگتا ہے تمہاری دوست کے دل میں کچھ کھوٹ ہے، ورنہ میں تو بحیثیت اسٹوڈنٹ ان کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ دیکھو عزمی، مان جاؤ ارجمند واقعی مخلص ہے، میرا نے سمجھایا، مگر یہ تو ضد دلانے والی بات ہے میرا، جس بات کو میں پسند نہیں کرتی اسی کا بار بار آدھا اصرار کیا جائے، آئندہ کے لیے ہوشیار رہیں، میں ضدی ہوں۔ عزمی کے جانے کے بعد ارجمند نے میرا سے کہا، ایک نہ ایک دن اسے میری موٹر سائیکل پر بیٹھنا ہے، یہ بھی میری ضد ہے، اپنی دوست کو بتا دینا۔ ارے بابا آتش فشاں پھٹ جائے گا، نہ بابا میں اسے جانتی ہوں۔ 2-3 دن بعد فیضی نے عزمی سے پوچھ لیا۔ دراصل وہ روز ارادہ کرتا تھا مگر ہمت نہ ہوتی تھی۔ عزمی نے اس کے سوال کا جواب دیا، ہاں میں گئی تھی اور وہ راضی ہیں سب۔ فیضی ہونٹ کاٹنے لگا، اور وہ انتظار والی بات؟ وہ میں نے نہیں کی، عزمی نے کہا، تم ہی کرنا، مگر اب بھی وقت ہے، سوچ لو فیضی، ان لوگوں کی شہرت کچھ اچھی نہیں ہے اور امیدواروں کی لائن لگی ہوئی ہے۔ کیا کرن کے بارے میں بھی؟ نہیں بھائی، اس کی امی کی شہرت، وہ کچھ جلد باز یا شکاری لگی مجھے۔ اماں نے عزمی سے سب کچھ سننے کے بعد بھی کچھ نہ کہا، البتہ وہ اس دن اپنی ساس کے پاس کافی دیر تک بیٹھی اور اگلے ہی دن دیورانی کے ساتھ جا کر فیضی کا رشتہ دے آئیں۔ کرن کے گھر والے منتظر تھے، فوراً ہی اقرار کر لیا۔ ان کے خیال میں اچھے نیک لڑکے کے لیے لال سے کام لینا اس کی حد تک ہوتی۔ فیضی نے رات کو سنا تو وہ الجھ گیا، یہ کیا، مجھے ابھی تو جلدی نہ تھی، میں تو ویسے ہی۔ اماں نے اندر رکھے کپڑے نکالے اور دیورانی کے ساتھ مل کر مشورے کرنے لگی۔ انہوں نے فیضی کی کسی بات کا جواب نہ دیا۔ شادی کی تاریخ اگلے مہینے رکھی گئی تھی اور یہ کرن کی امی کی درخواست تھی۔ دراصل وہ بیٹی کی شادی کے بعد حج کے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتی تھی۔ نہایت معقول بہانہ تھا، کسی کو اعتراض نہ ہوا۔ شروع میں تو فیضی بہت گھبرایا، خرچ کہاں سے آئے گا، ولیمہ کا کیسے ہوگا، مگر اماں کو لپک جھپک ہر قسم کے کام میں مصروف دیکھ کر وہ مطمئن ہو گیا۔ اب اس نے کرن کے خواب دیکھنے شروع کر دیے تھے اور بہت خوش تھا۔ بغیر کسی رکاوٹ یا تردد کے بنا ہی اسے اس کی محبت حاصل ہو رہی تھی۔ وہ خود کو خوش قسمت سمجھنے لگا۔ کرن گھر میں چاند بن کر اتری، نندے آگے پیچھے ہوتی، ساس واری صدقے ہوتی، اور فیضی تو اس کا غلام بن گیا تھا۔ اسے اور کیا چاہیے تھا؟ گھر میں بھی وہ الگ تھلگ رہتی تھی، ماں کی گود میں سوتی تھی، سسرال میں بھی کمرہ بند کر کے بیٹھتی تو ساس سب کو منع کرتی کہ وہ آرام کر رہی ہے، اور فیضی اس کی ماں کا نعم البدل تو تھا ہی، جو اشارے کا منتظر رہتا۔ 1 مہینہ لاڑ چونچلوں میں گزر گیا تو عزمی نے اشاروں میں کرن کو گھر کی ذمہ داری کا احساس دلایا۔ کرن کا موڈ خراب رہنے لگا، اس کی امی روزانہ کسی نہ کسی بہانے آ جاتی، کبھی اس کے لیے گھر سے نہاری لا رہی ہیں، کبھی مٹھائی، حلوے اور پھل۔ فیضی ان کی عنایات اور محبتوں کے انبار میں دبتا چلا جا رہا تھا۔ 2 مہینے بعد فیضی نے دبی زبان میں اماں سے کہا کہ اگر اوپر کا حصہ کرایہ داروں سے خالی کرا لیا جائے تو وہ اور کرن وہاں منتقل ہو جائیں۔ کرن کا جہیز اس گھر میں گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے خراب ہو رہا ہے اور ڈبوں میں بند ہے، استعمال نہیں کیا جا سکتا ہے، دوسروں کو بھی تکلیف ہے۔ اماں تو فیضی کی صورت دیکھ کر رہ گئیں، پر برسوں سے کرایہ داروں کی بدولت گھر کا نظام خیر خوبی سے چل رہا تھا۔ لڑکیوں کی فیس اور اسکول کے دوسرے اخراجات، بجلی پانی کے بل، اماں پر تو فکر کی چٹان آن گری تھی۔ عزمی سن کر سکتے میں آ گئی۔ آپ نے اچھی طرح خبر لی ہوتی اماں، ان کو اب احساس تک نہیں رہا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، کس سے کہہ رہے ہیں۔ ارے اتنی تیزی سے غلامی کے حلقے میں اسیر ہو گئے، واہ، اچھا، میں خود ان سے بات کروں گی۔
نہیں نہیں، تم کچھ نہ بولنا، اس نے مجھ سے کہا ہے، میں ہی جواب دوں گی، اماں نے بوکھلا کر کہا۔ تو آپ میری موجودگی میں بات کریں گی؟ عزمی نے ضدی لہجے میں کہا، ورنہ میں ان کی اوقات یاد دلاؤں گی اور دماغ کافی حد تک روشن کر دوں گی کہ پھر انہیں اس روشنی کے سوا کچھ یاد نہ رہے۔ ابھی کل ہی اس کا امتحان ختم ہوا تھا اور میرا نے بتایا تھا کہ ارجمند بہت شاندار پیپر کر کے آیا ہے۔ عزمی نے بھی کافی محنت کی تھی۔ میرا بیماری کی وجہ سے زیادہ محنت نہ کر سکی، مگر پاس ہونے کی پوری امید تھی۔ یہ سالوں کا بوجھ اتار کر جسم و جان کتنے ہلکے پھلکے محسوس ہو رہے تھے۔ عزمی بے حد مسرور تھی اور گارڈینیا کی باڑ کو سہلاتی ہوئی آہستہ خرامی سے گیٹ کی طرف جا رہی تھی کہ اس کی آواز سنی۔ سنیے محترمہ، یہ ارجمند تھا، اس کا مخاطب کرنے کا یہی انداز تھا۔ دراصل وہ خواتین کی بے حد عزت کرتا تھا۔ عزمی نے مڑ کر دیکھا، وہ ایک قدم پیچھے کھڑا تھا اور بے حد اعتماد سے اس کی طرف دیکھ کر کہہ رہا تھا، آپ کا میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ عزمی جھلا گئی۔ آس پاس کوئی نہ تھا، وہ بے اتنائی اور بے نیازی برتنے کے لیے کسی موقع کی تلاش میں تھی، مگر کوئی دوسرا نظر آتا تو اسے مخاطب ہو کر آگے بڑھ جاتی۔ دیکھ کیا رہی ہیں؟ میں نے سوال کیا ہے، جواب کو منتظر ہوں۔ جی چاہا کہے، ایسے فضول سوال کا میرے پاس جواب نہیں ہے، مگر کچھ سوچ کر چپ رہی اور خاموشی سے آگے بڑھ گئی۔ وہ وہیں کھڑا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ آج صبح جب وہ یونیورسٹی گئی تو میرا نے بتایا کہ ارجمند بہت پر امید ہے، کیونکہ تم نے اس کے سوال کا ڈھیلا مار جواب نہیں دیا۔ وہ پھر تم سے یہی سوال کرے گا۔ واپسی میں میرا نے زبردستی اسے اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا لیا اور لگاتار باتیں بناتی رہی۔ ارے یہ کدھر کا ارادہ ہے بھئی؟ مجھے تو تم یہیں اتار دو، عزمی نے کہا۔ گاڑی انجانے راستے پر تھی، شاید میرا کا پروگرام پہلے ہی کہیں اور جانے کا تھا۔ میں کوئی شہزادہ گلفام ہوں کہ تم گھبرا رہی ہو؟ ارے امی کو لینے جانا ہے، انہیں لے کر پھر تمہارے گھر جائیں گے، میرا نے کہا۔ میرے گھر؟ کس قدر وہ کس خوشی میں؟ اچھا یار، کس قدر بے مروت ہونا، خوش آمدید نہ ویلکم۔ عزمی چپ ہو گئی، بے خیالی میں وہ تپاک کا اظہار بھی نہیں کر سکی تھی۔ گاڑی رکی تو میرا اتر گئی، پھر اس نے عزمی کو بھی اصرار کر کے اتارا۔ وہ دونوں آگے پیچھے گھر کے اندر داخل ہوئیں۔ میرا کی امی کے ساتھ گھر والی بیگم تھیں، سفید ساری میں ملبوس، بے حد پاکیزہ سی، اینک لگائے، اونچی پیشانی پر سجدوں کے نشان ثبت تھے اور چہرے پر نور کا ہالہ، ہونٹوں پر شفیق مسکراہٹ لیے وہ آگے بڑھیں۔ میرا کے ساتھ عزمی کے سر پر بھی ہاتھ پھیرا، دعائیں دیں۔ میرا کسی کو پکارتی ہوئی اندر کمرے میں چلی گئی اور گھر والی بیگم عزمی سے مخاطب ہو گئی۔ کہاں رہتی ہو؟ کتنے بہن بھائی ہیں؟ کس کس کی شادی ہو گئی؟ وغیرہ کے جواب وہ دے چکی تو ایک جوان الہڑ سی لڑکی، کچھ حواس باختہ، کچھ مسرور آنکھیں پھاڑے منہ کھولے ہنستی ہوئی آئی اور عزمی کو سلام کر کے اس سے لپٹ گئی۔ عزمی کچھ سٹ پٹا گئی۔ پھر میرا کی امی سلام کر کے آگے چلیں تو لڑکی میرا اور عزمی کے چائے یا شربت کے لیے رکنے پر اصرار کرنے لگی، مگر میرا نے معذرت کر لی۔ باہر آ کر عزمی نے آہستہ سے کہا، بڑی باوقار خاتون ہے آنٹی، یہ آپ کی کون ہے؟ آئیں؟ ارے بھائی، ارجمند کی امی ہیں۔ ارے وہی لڑکا جو تمہارے ساتھ پڑھتا ہے۔ عزمی پر میرا کی سازش منکشف ہو گئی۔ میرا نے چپکے سے کہا، پھر کب آئیں ہم تمہارے گھر؟ ارجمند کی امی کو بہت جلدی ہے، چھوٹی سی فیملی ہے اور بیچاری بھری جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، انہی دونوں بچوں کے سہارے عمر گزار دی۔ اب ارجمند کی شادی کرنا چاہتی ہیں اور ارجمند کی خواہش تھی کہ تم اس کا یہ گھر اور گھر والے دیکھ کر فیصلہ کرو کہ اس سیدھے سادے ماحول میں، جہاں دولت نہیں ہے، خلوص ہے، آرائش و زیبائش نہیں، سچائی ہے، اور جو کچھ ہے سامنے ہے، ماں بہن اور وہ، اگر تم کو یہ گھر سوٹ کرتا ہے اور اس کی امی اور بہن اچھی لگیں تو وہ تم سے ایک بار پھر ملے گا اور پوچھے گا، محترمہ میں آپ کو کیسا لگتا ہوں؟ اس کے بعد تمہارا جو جواب ہوگا وہی فیصلہ ہوگا۔ عزمی کس قدر مطمئن اور مسرور گھر آئی تھی، اس کے کانوں میں کوئی جل ترنگ بج رہا تھا۔ میں آپ کو کیسا لگتا ہوں؟ ابھی وہ اس روح پرور موسیقی سے پوری طور پر لطف اندوز بھی نہیں ہو پائی تھی کہ اماں نے یہ تکلیف دہ بات اسے سنا دی۔ وہ تل ملا گئی، مگر اماں نے اسے بولنے سے منع کر دیا۔ 2 دن فیضی نے کوئی ذکر نہیں کیا اور عزمی بےتابی سے اس وقت کی منتظر رہی جب فیضی اماں سے ذکر چھیڑے۔ فیضی بھی عزمی کو موجود پا کر اس موضوع کو ٹالتا رہا۔ پھر شاید کرن یا اس کی امی کی جانب سے دباؤ ڈالا گیا کہ وہ مجبور ہو کر ذکر لے بیٹھا، حالانکہ وہ اچھی طرح اطمینان کر آیا تھا۔ عزمی کچن میں مصروف ہے، مگر عزمی بھی کان ادھر لگائے بیٹھی۔ وہ تو فیضی کی ہر آہٹ پر پر امید ہو کر دروازے سے لگ کر کھڑی ہو جاتی تھی۔ جب اسے ذکر چھیڑ ہی دیا تو بھلا وہ کیسے صبر کرتی؟ اماں، پھر آپ نے کرایہ داروں کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ میں صادق صاحب سے کہہ دوں کہ وہ دوسرا گھر تلاش کریں؟ نہیں، اماں نے سکون سے کہا، بہت پرانے کرایہ دار ہیں، نئے لوگ جانے کیسے ہوں، مگر میں تو خود وہاں شفٹ ہونا چاہتا ہوں۔ دیکھیے نا، سارا سامان کس قدر بے دردی سے برے حال میں رکھا ہے۔ اور وہ عزمی کو اپنی جانب دیکھتا پا کر گڑبڑا گیا۔ مجھے بھی سکون کی ضرورت ہے، کیا میرا اس گھر میں کوئی حق نہیں؟
اور اماں کا تم پر کوئی حق نہیں، انہیں ذرا آرام کا بھی حق نہیں۔ عزمی ضبط نہ کر سکی۔ تم نے کبھی اماں سے یہ نہیں کہا کہ اماں اب آپ ذرا آرام کر لیں اور محنت نہ کریں، اب تو تمہاری بیوی آ گئی ہیں، کم از کم تم کو صبح کا ناشتہ تو دے سکتی ہیں، رات کو کھانا گرم کر کے بھی دے سکتی ہیں۔ مگر تم دونوں نے تو اماں کو بیدام کی لونڈی سمجھ لیا ہے کہ اماں اسے برابر ٹوک رہی تھی، مگر وہ ایک سانس میں بولے گئی۔ آخر انہوں نے اس کی پیٹھ پر دھموکا جڑ کر چلا کر کہا، چپ رہ، مجھے جواب دینے دے۔ ارے اتنا ہی میرا درد ہے تو خود کیوں نہیں بھائی کو ناشتہ بنا دیتی؟ خود ہی رات کو کیوں نہیں کھانا گرم کر دیتی؟ کیوں؟ مجھے کیا ضرورت ہے؟ عزمی نے بھنا کر کہا، جب ان کی بیوی ہے تو وہ دن بھر کمرہ بند کیے آرام کرتی ہیں تو کوئی ان کو ڈسٹرب نہیں کرتا۔ انہیں احساس نہیں ہے تو فیضی کو حق ہے کہ وہ کرن کو احساس دلائے کہ اس کی کیا ذمہ داری ہے۔ اس وقت دوسرا مسئلہ زیر غور ہے۔ فیضی غصے میں آ گیا۔ میں خود اوپر رہنا چاہتا ہوں اور تمہارے سوال کا جواب یہ ہے کہ کرن کو گھرداری کا تجربہ نہیں ہے، اسے کوئی کام نہیں آتا۔ خوب، شاباش، عزمی تلخی سے گویا ہوئی۔ تم اوپر رہو گے اور اماں صبح شام کھانا ناشتہ لے کر تمہاری خدمت میں حاضر ہوں گی، کیونکہ کرن کو تو کچھ آتا نہیں، وہ کھانا گرم بھی نہیں کر سکتی۔ ارے عزمی چپ رہ، اماں بگڑی، مجھے بھی کچھ کہنے دے۔ بیٹا تم شوق سے اوپر رہ سکتے ہو، اگر تم کو وہاں آرام سکون ملے تو اس سے زیادہ خوشی اور کیا ہوگی؟ مگر بیٹے، پھر تم مجھے کرایہ دیتے ہوئے کیا اچھے لگو گے؟ نہ مجھے لیتے ہوئے خوشی ہوگی، اور اگر لین دین کچھ نہ ہوگا تو سوچو میرے تو ہاتھ پیر ہی کٹ جائیں گے۔ خیر اسے یہ چھوڑو، یہ ہو سکتا ہے کہ تم اوپر رہو اور گھر کا انتظام کرن کے سپرد کر کے میں ذرا اللہ کو یاد کر لوں۔ جو بھی لڑکیوں سے مدد ہو سکے گی وہ کریں گی، جیسے اب کرتی ہیں، مگر خرچ کرن کو دیا کرو۔ بس یہ ہے میری رائے، اب تم جس طرح مناسب سمجھو کرو، میں بھی تھک گئی ہوں۔ فیضی سناٹے میں بیٹھا رہا۔ عزمی بھی اماں کی رائے پر حیران رہ گئی۔ اس سے بہتر کوئی حل تھا بھی نہیں، مگر نہ فیضی کو اختیار تھا نہ اماں ہی با اختیار رہیں۔ چند دن بعد ہی صادق صاحب فریاد لے کر آ گئے کہ فیضی نے انہیں گھر خالی کرنے کا نوٹس بھیجا ہے۔ اماں انہیں دیکھتی رہ گئیں۔ فیضی اتنا باہمت کیسے ہو گیا؟ اس دن سر اعجاز نے عزمی سے کہا کہ ان کی ایک عزیز کے پاس کمپیوٹرز کی ایجنسی ہے، اگر وہ چاہے تو وہ اسے وہاں جاب دلوا دیں، ساتھ ہی اس کی ٹریننگ بھی ہوتی رہے گی اور 6 ماہ کے بعد سرٹیفکیٹ بھی مل جائے گا۔ عزمی نے ان سے کہا، نہیں سر، مجھے یونیورسٹی کی ڈگری چاہیے۔ بھائی معاف کرنا، میں تو سمجھ رہا تھا کہ آج کل کے نوجوانوں کی طرح تم بھی چھلانگ مار کر اوپر چڑھنا پسند کرو گی۔ خیر میں کہیں اور ٹرائی کروں گا، دراصل انہیں جلد ہی کوئی ہونہار لڑکا یا لڑکی درکار ہے۔ میں زینا اوپر جانا پسند کروں گی سر، اس نے کہا تھا، اور ابھی صادق صاحب کے واویلے کے بعد وہ خطرے کی گھنٹیاں اپنے اطراف میں سن رہی تھی۔ برسوں سے اماں کے سلیقے جز رسی اور مصلحتوں نے جو سفید پوشی کا بھرم قائم رکھا تھا اس میں سوراخ ہوتا نظر آ رہا تھا۔ فیضی یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ توقعات پوری نہیں کر سکتے تو انہیں زخمی تو نہ کرو۔ اس دن پہلی بار اماں کو چکر آ گیا اور وہ دیوار تھام کر زمین پر بیٹھ گئی۔ وہ اتنی کمزور نہ تھیں، بے حد باہمت اور مضبوط تھیں، مگر فیضی کے اس پہلے قدم نے ان کو ہلا ڈالا۔ انہوں نے بڑے وقار اور دبدبے سے زندگی گزاری تھی، شوہر کی موت کے بعد بھی کسی کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ دیا تھا۔ وہ 6 لڑکیوں کی ماں تھیں اور خاندان میں کبھی کسی نے ان کی لڑکیوں پر حرف گیری نہیں کی تھی۔ ہر گھر میں وہ احترام کی نظر سے دیکھی جاتی تھیں، ان کی رائے مشورے طلب کیے جاتے تھے، خواہ وہ کتنے ہی مسائل میں گھری ہوتیں، کسی پر اپنی پریشانی کا اظہار نہ کرتیں۔ 7 بچوں کی پرورش، ان کو زمانے کے گرد و غبار سے بچانا، سر اٹھا کر چلنے کے قابل بنانے میں انہوں نے اپنی توانائیاں صرف کی تھیں، خون جلایا تھا، اور فیضی کے سہارے بڑھاپے میں آرام کے خواب بھی دیکھتی رہی تھیں، محض خواب جن کی تعبیر اتنی ہولناک تھی۔ اس دن کرن کی امی مزدور لے کر آ گئی تھیں۔ صادق صاحب نے گھر خالی نہیں کیا تھا، آنن فانن مزدوروں نے سامان اٹھا کر گلی میں پہنچایا اور کرن کا سامان اوپر لے جانا شروع کر دیا۔ صادق صاحب دفتر میں تھے، ان کی بیوی نیچے دوڑی آئی، ان کے حواس غائب تھے اور منہ سے صحیح لفظ نہیں نکل رہے تھے۔ اماں نے باہر نکل کر دیکھا اور سر پکڑ کر بیٹھ گئیں۔ کرن کی امی نے کہا، ہم نے نوٹس بھیج دیا تھا، انہوں نے دیر لگائی، بھائی ضرورت ہے تبھی حالی کرا رہے ہیں۔ اماں تو ان کی سینہ زوری پہ حیران رہ گئیں، کچھ بول ہی نہ سکی، اور انہوں نے صادق کی بیوی کو نیچے کے 2 کمروں کی پیشکش کر دی۔ اس کے سوا اور کوئی حل بھی نہ تھا، مزدوروں سے ہی انہوں نے اپنے کمرے خالی کروا لیے اور ان میں صادق صاحب کا سامان رکھوایا۔ اماں نے کرن سے پوچھا، وہ خود بے حد شرمندہ تھی اور ساس سے منہ چھپا رہی تھی۔ ماں کو دیکھ کر رہ گئی۔ فیضی کا کمرہ خالی ہو گیا تو اس میں بھی صادق صاحب کا سامان رکھ دیا گیا۔ حمیرہ میٹرک کا امتحان دے کر فارغ تھی، اس کی مدد سے کمرے سیٹ کیے۔ شام کو عزمی آئی تو گھر کی حالت دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ فیضی کے کمرے کے ساتھ اس کا کمرہ تھا، وہ بھی صادق صاحب کو دے دیا گیا تھا۔ عجیب الٹ پلٹ ہو گئی تھی۔ اماں رنجیدہ کمرے میں بیٹھی تھیں، چچی ان کے پاس تسلی دے رہی تھی۔ فیضی کو شاید علم ہی نہ تھا، وہ دفتر سے آیا تو بوکھلا گیا۔
अज़मी ने उसे तंज़िया नज़रों से देखा। अम्मा ने सर भी नहीं उठाया। शहज़ादे साहब ऊपर जाइए, अज़मी ने कहा तो वो नादिम होकर अम्मा को देखने लगा, जो इस कदर दिल गिरफ्तार थीं कि उनके मुँह से लफ्ज़ निकलते ही नहीं थे। लोग कहेंगे बेटे ने माँ का घर छोड़ दिया, कैसी तरबियत की थी, माँ बहनों को बेआसरा कर दिया, शादी होते ही बदल गया, जितने मुँह उतनी ज़ुबानें। सादिक साहब बेहद शरीफ इंसान थे, मुख्तसर फैमिली थी, सामान भी उनका बहुत कम था। इस तरह 2 कमरों में गुजारा तो हो गया, मगर बावर्ची खाने का मसला था। वो भी अज़मी की समझदारी ने हल कर दिया। गैलरी में बच्चियों के खेल का जो छोटा-सा कमरा था, उसमें उनके लिए चूल्हा लगा दिया गया। अम्मा तो जैसे ढह गईं। 3 दिन से उन्होंने फैज़ी का चेहरा नहीं देखा था। सादिक साहब बहुत शरीफ थे। यूँ घर के अंदर गैरों के का साथ भला मुनासिब था। एक आंगन, एक ही रास्ता, जवान लड़कियों का साथ था। वो बेहद फ़िक्रमंद थीं। नींदें उड़ गईं। 1 हफ्ता हो गया तो फैज़ी नीचे आया। 1 हफ्ते में हिचकिचाहट हो गई थी। अम्मा तो ममता के हाथों मजबूर हो गईं। गले लगाकर प्यार करके आबदीदा हो गईं। थोड़ी देर बैठकर चला गया। किरण की तबीयत ख़राब थी। अम्मा से दवा पूछने आया था। उसके जाने के बाद कितनी देर तक अम्मा गुमसुम बैठी रहीं। कुछ दिन बाद सादिक साहब ने मकान तलाश कर लिया और वो सबका शुक्रिया अदा करके चले गए। घर एकदम खाली-खाली हो गया। महीना गुज़र गया और फैज़ी ने खर्च के लिए कुछ नहीं दिया। एक दिन दोनों मियाँ-बीवी आए। किरण तो अम्मा के पास ही जा बैठी। बातों में महँगाई और खर्च का ज़िक्र करते रहे। फैज़ी इस ज़िक्र से बचना चाहता था, मगर किरण अपनी शॉपिंग और घर की ज़रूरियात को तफ़सील से बयान कर रही थी। अम्मा खामोशी से सुन रही थीं। जाते-जाते फैज़ी ने हुमैरा के सर पर चपत रसीद करके कहा, "कभी ऊपर भी आ जाया करो। किरण की तबीयत ख़राब हो जाती है तो तन्हाई में घबरा जाती है।" अम्मा की भी तबीयत ख़राब रहती है, हुमैरा ने कहा। सारा इम्तिहान की तैयारी में जुटी रहती है, बच्चों भी देर से घर आती हैं। सारा काम मुझे करना पड़ता है। अज़मी देर से क्यों आती हैं? फैज़ी ने चौंक कर कहा। हुमैरा ने सर उठाकर फैज़ी को देखा, फिर रुख मोड़कर बेनियाज़ी से बोली, आपको अब इस बात से कोई ताल्लुक नहीं है। फैज़ी कुछ चौंक गया मगर लाजवाब भी हो गया। बाद में अज़मी ने सुना तो वो हुमैरा की बेबाकी और दलेरी की कायल हो गई। फिर भी तुम्हें इस तरह नहीं कहना चाहिए था, अज़मी ने उसे समझाया। वो हमारा बड़ा भाई है और उसे पूछने का हक भी है। वाह! अच्छा हक है। हुमैरा होंठ सिकोड़ कर रह गई। अम्मा ने बड़ी राज़दारी से अज़मी को पास बुलाकर कहा, अज़मी, सोच रही हूँ ये घर किराए पर देकर कोई छोटा-सा मकान ले लिया जाए। फैज़ी ने तो खर्च दिया नहीं और मैंने माँगा भी नहीं। और आप माँगेंगी भी नहीं, अज़मी ने सख्ती से कहा। और हम अपना घर क्यों छोड़ें? दादी से दूर होकर इन गिनी-चुनी बरकतों से भी महरूम हो जाएँगे। उसके अलावा चचा मियाँ भी कब इजाज़त देंगे? तो फिर अम्मा बेचारगी से उसे देखने लगीं। अज़मी का दिल रो दिया। फैज़ी ने किराएदार को हटाकर अम्मा के लिए किस कदर मसाइल खड़े कर दिए थे। उस दिन मीरा आई और अम्मा से कह गई कि वो जुम्मे को अपनी अम्मी के साथ आएगी। अज़मी आई तो सुनकर बेचैन हो गई। उसका घर भी काफ़ी दूर था। वो नहीं चाहती थी कि अभी इन हालात में अर्जुमंद की तरफ से कोई तहरीक हो। रात को वो अम्मा के कमरे में गई और उनके साथ बिस्तर में घुसकर बैठ गई। फिर हिम्मत करके उसने लिफ़ाफ़ा अम्मा के तकिए के नीचे सिरका दिया। उफ़! उसे किस कदर मुश्किल लग रहा था ये इतना सा काम। अम्मा ने लिफ़ाफ़ा निकाला, खोल कर देखा, फिर हैरानी हैरानी से उसे देखकर रह गईं। ये क्या है अज़मी? अज़मी ने उनके कंधे पर अपना सर रखकर चुपके से कहा, अम्मा कुछ ना कहिएगा, बस रख लीजिए। मगर ये इतने बहुत से रुपए कहाँ से लाई है? क्या फ़ैज़ी? नहीं अम्मा, ये मेरी अपनी मेहनत की उजरत है, कहकर अज़मी शर्मिंदा हो गई। अम्मा किस कदर दुखी हो गई थी। उनकी आंखों से टप-टप आंसू अज़मी के हाथ पर गिरते रहे और होंठ कांपते रहे। अज़मी भी चुपके-चुपके रो रही थी। तो तूने नौकरी कर ली, पढ़ाई छोड़ दी? मजबूरी अम्मा, मैं आपको फैज़ी के आगे हाथ फैलाते नहीं देखना चाहती थी। अम्मा ने उसके सर पर हाथ फेरकर हौले से कहा, बेटी की कमाई खाने से बेहतर है बेटे के आगे हाथ फैलाना। ये सब पुराने ख़यालात हैं और फिर आपने तो कभी किसी से माँगा नहीं। अब भी ना माँगती तो क्या हम सब फाके कर लेते? मुझे इस बात का बहुत दुःख है अज़मी, तू मुझसे ज़िक्र तो करती, पढ़ाई छोड़ दी, पूरा साल ज़ाया किया। अरे मैं 2-3 महीने तो किसी तरह गुज़ारा कर ही लेती। इतनी जमा-जत्था तो थी मेरे पास। मैंने चचा मियाँ की इजाज़त से सर्विस की है अम्मा और पढ़ाई भी जारी है। बस यूनिवर्सिटी छोड़ दी है, उसके अलावा और कोई चारा भी ना था। मैं अपनी तालीम से फ़ायदा क्यों ना उठाती? अम्मा चुप रहीं, उसके अलावा कोई चारा ना था। फैज़ी अपनी दुनिया में गुम था। ससुराल वाले उसके नाज़ उठाते थे। वो किरण को पलकों में झूले झुलाता। फिर कुछ दिन ही बाद उसकी सास अपने बेटों के पास अमेरिका जाने लगी। तो किरण ने रो-रो कर जल-थल कर दिया। उसकी हालत ख़राब हो गई। वो कभी माँ से जुदा नहीं हुई थी। शादी के बाद भी वो माँ के पास रहती या माँ उसके घर आ जाती। किरण की अम्मी ने फैज़ी की खुशामद की। फैज़ी परेशान हो गया। उसने किरण से जुदाई का तसव्वुर भी नहीं किया था और अब तो किरण उसके बच्चे की माँ बनने वाली थी। इन दिनों में जुदाई का तसव्वुर ही सुहाने रूह था।
تو بیٹے جی پھر آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، ساس نے لاڈ سے کہا۔ میں اکمل سے آپ کا ٹکٹ منگوا دوں گی۔ نہیں امی، میرا جانا تو مشکل ہے، میری سروس ایسی نہیں ہے کہ لمبی چھٹی لے سکوں، فیضی نے کہا۔ کرن کی ضد ہی کامیاب ہوئی، وہ ماں کے ساتھ امریکہ جا رہی تھی۔ فیضی کے چہرے پر ویرانیوں کے ڈیرے تھے۔ جلدی آ جانا، دیکھو زیادہ دن مت لگانا میرے بیٹے، ساس نے چاپلوسی سے کہا۔ بہتر ہے کہ بچہ امریکہ میں پیدا ہو، امریکن نیشنلٹی لے کر پیدا ہوگا، بہت فائدے میں رہو گے، کچھ دن صبر کر لینا۔ فیضی کے اوسان خطا ہو گئے، گویا 6 ماہ سے پہلے کہ تو کرن آ ہی نہیں سکتی اور وہ اس گھر میں تنہا۔ ایک سلونی شام کو ارجمن کی ماں بہن میرا اور اس کے گھر والوں کے ساتھ آئیں اور عزمی کو انگوٹھی پہنا گئیں۔ عزمی احتجاج کرتی رہی، میرا سے اس کی لڑائی بھی ہوئی، وہ ابھی شادی کے جھنجھٹ سے بچنا چاہتی تھی، ماں کو کیسے بے آسرا چھوڑ دے۔ آخر ایک روز وہ ہمت کر کے ارجمن کے گھر چلی آئی۔ ارجمن کی امی نے بڑے پیار سے اسے بٹھایا، وہ بہت سمجھدار تھیں۔ کیا بات ہے بیٹی، جو کہنا چاہو بے فکر ہو کر کہو، اب ہم میں غیریت نہیں ہے۔ امی، میں ایسی بات اپنی اماں سے بھی نہیں کر سکتی، عزمی نے سر جھکا کر چپکے سے کہا۔ لیکن آپ سے مجھے خود کہنا پڑ رہا ہے، آپ مجھے معاف کر دیں۔ ارجمن کی امی نے اسے تسلی دی کہ وہ بہت غور سے اس کی بات سنیں گی۔ عزمی نے اپنی مجبوری، اپنی بیوہ ماں کے حوصلے اور پھر فیضی کی لاپرواہی کی چند ضروری باتیں بتا کر کہا۔ ان حالات میں جب کہ میری سروس کے سہارے گھر کا خرچ چل رہا ہو اور میری بہنیں زیر تعلیم ہو، دوسرا کوئی حل نہیں ہے۔ آپ اس وقت تک انتظار کر لیں، جب حمیرہ اور سارا بھی اپنے گھروں کی ہو جائیں گی، اماں کا بوجھ کچھ ہلکا ہو جائے گا اور میں بھی مطمئن ہو جاؤں گی کہ اپنی ذمہ داری کا فرض پورا کر دیا۔ بیٹی، نہ تو میں کسی قسم کا تم پر ذمہ داری کا مزید بوجھ ڈالنا چاہوں گی، نہ ہی اتنا عرصہ انتظار کروں گی۔ کسی بھی پریشانی سے نمٹنے کے لیے متحد ہو کر اس کا مقابلہ کیا جائے تو وہ پریشانی دور بھاگ جاتی ہے۔ ارجمن کی امی نے تجویز پیش کی کہ شادی تو ہو جائے مگر عزمی اپنی سروس جاری رکھے، انہیں کوئی اعتراض نہ ہوگا اگر وہ اپنی تنخواہ اپنے گھر پر خرچ کرے، بہنوں کو پڑھائے، بلکہ ارجمن کو بھی اس کی مدد میں اعتراض نہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے عزمی کی اماں سے اس سلسلے میں بات کرنے کا وعدہ کیا۔ ان کی سنجیدہ اور ہمدردانہ گفتگو نے عزمی کو کافی مطمئن کر دیا، مگر وہ ان کی شادی پر اصرار سے کچھ حیران بھی ہوئی۔ وہ واپسی کے لیے گھر سے باہر نکلی تو ارجمند اسی وقت کہیں سے آیا تھا، موٹر سائیکل لاک کر رہا تھا کہ اسے باہر نکلتے دیکھ کر جھکا رہ گیا۔ اس کے چہرے پر شریر سے مسکراہٹ دوڑ گئی۔ تبھی امی نے پکار کر کہا، ارجمند بیٹا، ابھی لاک نہ کرو، عزمی کو پہنچا کر آؤ۔ ارجمند کی مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ میں چلی جاؤں گی، آپ فکر نہ کریں، وہ سٹ پٹا کر بولی۔ نہیں نہیں، تم ہماری عزت ہو بیٹا، اب ہم پر تمہاری حفاظت فرض ہے، امی نے اصرار سے کہا۔ ارجمند، اسے گھر پہنچا کر جلدی سے آؤ۔ وہ مجبور ہو گئی اور ارجمند کی مسکراہٹ ہنسی میں تبدیل ہو گئی۔ جب عزمی اس کے پیچھے بیٹھی تو وہ باقاعدہ کہکا لگا رہا تھا اور عزمی ہونٹ کاٹ رہی تھی، مگر گھر آنے سے بہت پہلے اسے شور مچا کر اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ موٹر سائیکل روک کر ارجمن نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور پوچھا، کیا ہو گیا؟ چپل گر گئی یا بندہ پرس پھسل گیا؟ میں اب پیدل اپنے گھر جاؤں گی، اس نے سڑک پر روانہ ہوتے ہوئے کہا۔ ارجمند کھڑا دیکھتا رہا، نہ گھر آنے کی دعوت، نہ ایک پیالی چائے پینے کا اصرار۔ کیسی منگیتر ہے، اصولوں میں پتھر، مگر آج اپنی حسرت پوری کر ہی لی، وہ اپنی کامیابی پر مسرور تھا۔ چند دن بعد ہی گھر میں کچھ رد و بدل ہو رہا تھا۔ چچا میاں اپنی نگرانی میں برآمدے میں دیوار کھڑی کروا رہے تھے اور عزمی سر تھامے بیٹھی تھی۔ یہ اس کی ساس کی تجویز تھی جو فوراً مان لی گئی، چونکہ شادی تو جلد ہی ہونی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، گھر بھی بہت چھوٹا ہے، عزمی اپنی ماں بہنوں سے الگ ہونا نہیں چاہتی، تو شادی کے بعد ہم بھی یہیں آ جائیں گے۔ ان کی بیٹی کی شادی ارجمن کے ولیمے والے دن طے پا گئی تھی۔ ارجمن بھی بیوی کے ہمراہ رہے گا۔ اس گھر میں بہرحال اتنی گنجائش ہے، سب مل جل کر پیار محبت سے وقت گزار لیں گے، بس درمیان میں اوٹ کی دیوار ہونی چاہیے۔ اور اس تجویز کو سب نے بہت پسند کیا تھا۔ فوراً ہی عمل درآمد ہوا، گھر 2 حصوں میں بٹ گیا، مگر پھر بھی ایک رہا۔ ارجمن کی بہن کے سسرال والے شادی پر زور دے رہے تھے، ارجمن بھی مجبور تھا۔ ان دنوں فیضی کرن کو الوداع کہنے کراچی گیا ہوا تھا۔ اماں کے ہوش اڑے ہوئے تھے، ایک ہی بیٹا تھا، اس کے بغیر کیسے رخصتی کر دیں، مگر دادی اور چچا میاں نے ارجمن کی مجبوری دیکھتے ہوئے یہ کام بھی کر ڈالا۔ گو کہ نجمی اور عدنان آ گئے تھے، مگر عزمی کو فیضی کی کمی بہت شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ کراچی میں جو عزیز تھے ان کو اطلاع کر دی گئی تھی کہ فیضی کو فوراً واپسی کی تاکید کریں، مگر وہ نہیں پہنچا۔ شادی کے کئی دن بعد آیا بھی تو کرن کی جدائی سے بے حال، مستقل البم لیے تصویریں دیکھتا رہتا تھا۔ ارجمند سے اس کی ملاقات ہوئی، مگر حسب معمول وہ خاموش رہا۔ اب وہ اکثر نیچے آ کر اماں کے پاس بیٹھا کرن کی باتیں کرتا رہتا۔ اس کا خط آیا تھا، اس کا فون آیا تھا، وہ مجھے بلا رہی ہے، پاسپورٹ کی درخواست دے دی ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ پاسپورٹ بن گیا ہے، ویزا کے لیے اپلائی کیا ہے، اس کی ساس چاہتی ہیں
کہ وہ امریکہ آ کر تعلیم حاصل کر لے۔ سالے بھی اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے وہاں بے شمار ملازمتیں ہیں۔ ان دنوں اس کو صرف کرن اور اس کے گھر والے یاد تھے۔ اس کی زبان پر امریکہ کا نام وظیفے کی طرح رواں تھا۔ نازی کی سالگرہ، شازی کی سالگرہ، حمیرہ کی منگنی، سارا کا میٹرک میں فرسٹ ڈویژن میں پاس ہونا، اور عزمی نے اس خوشی میں عزیزوں کو پارٹی بھی دی، مگر فیضی کو نہ کسی کے لیے تحفے یاد رہے نہ مبارکباد زبانی۔ وہ ایک روبوٹ کی طرح امریکہ سے آئے احکامات پر عمل کرتا تھا۔ اماں کے کہنے پر وہ صبح کا ناشتہ، رات کا کھانا نیچے آ کر کھا لیتا تھا، اور ہر روز ایک خط کرن کے نام لکھا کرتا، مگر اس کے تقاضوں کے باوجود کرن نے واپسی کی تاریخ نہیں لکھی۔ بچی 6 مہینے کی ہو گئی اور باپ اور دادی اس کو دیکھنے کو ترستے رہے۔ کرن ہر خط کے جواب میں لکھتی، تم خود آ جاؤ نا، بھائی ٹکٹ بھیج دیں گے۔ آخر خط میں اس نے لکھا، تم نے بہت دعوے کیے تھے میری محبت کے، کہاں ہے محبت؟ میں چاہتی تھی تم یہاں میرے پاس آ جاتے، اپنی بیٹی کی امریکہ کی ویزاؤں میں پرورش کرتے، مگر تم بہت ضدی ہو۔ شاید تمہارے گھر والے پھر سے حاوی ہو گئے۔ میری غلطی تھی کہ میں تمہیں ساتھ کیوں نہ لائی۔ اب بھی وقت ہے، آ جاؤ، تم مجھے بہت یاد آتے ہو۔ سچ امی نے مجھے بہت مجبور کر رکھا ہے، ورنہ میں تو کب کی تمہارے پاس آ جاتی۔ مجھے سب لوگ یاد آتے ہیں اور میں یہاں بالکل تنہا ہوں۔ امی اپنے پوتوں میں مصروف رہتی ہیں۔ میری بیٹی باپ کی دادی کی محبت کے لیے ترستی ہے۔ میں نے جاب کر لی ہے، بیٹی کا خرچ میں نہیں چاہتی کہ وہ دوسروں کے ٹکڑوں پر پلے۔ تم جو بھیجتے ہو وہ کافی نہیں ہوتا فیضی، یہاں بہت خرچ ہیں۔ مجھے اپنا پاکستان یاد آتا ہے۔ تم کب آؤ گے؟ میں بہت تھک گئی ہوں۔ رات کو روتی ہوں کہ میں نے امی کے کہنے میں آ کر پہلے اماں اور عزمی وغیرہ سے نجات حاصل کی، پھر تم سے دور ہو گئی۔ لو، گلے لالا کی رونے کی آواز آ رہی ہے۔ یہ نواز بہت شریر ہے، اس کو ٹھڈے مارتا ہے، بیچاری کے خون بہنے لگتا ہے۔ شاید امریکہ کی ہوائیں بے مروت ہیں۔ امی کو بھی گلے لالا سے اتنی محبت نہیں۔ سب مجھ سے بیزار ہیں، مگر میں کیا کروں؟ امی مجھے ہی الزام دیتی ہیں کہ میں نے تم کو مجبور نہیں کیا۔ اس خط کو پڑھ کر فیضی پر جنون طاری ہو گیا۔ اس نے برتن توڑ ڈالے، ٹھوکر مار مار کر گملے گرائے۔ اوپر اٹھا پٹک کی آوازیں سن کر نازی شازی بھاگی ہوئی گئیں اور آ کر اماں کو بتایا۔ وہ دل سے مجبور ہو گئیں اور کراہتی ہوئی زینہ چڑھ کر اوپر گئیں تو فیضی کی حالت دیوانوں جیسی ہو رہی تھی۔ اماں کو دیکھتے ہی وہ ننھے بچے کی طرح ان کی طرف دوڑا اور ان سے لپٹ کر زاروں کی طار رونے لگا، اور کرن کا خط عزمی کو دے کر بولا، پڑھو پڑھو، میرا دل خون ہو رہا ہے۔ وہ سسک رہا تھا۔ عزمی خط پڑھ کر اداس ہو گئی۔ اسے کرن پر ترس آ رہا تھا۔ بدھو لڑکی، ماں کے اشاروں پر چلنے والی کٹ پتلی، میری بیٹی، میری بچی، اماں میری بچی۔ اس کے منہ سے الفاظ نہیں ادا ہو رہے تھے، بے قرار تھا، تڑپ رہا تھا۔ تمہاری بیٹی، تم نے تو ابھی اسے دیکھا بھی نہیں ہے فیضی، اس کو پیار نہیں کیا، کبھی اس کے لیے تکلیف بھی نہیں اٹھائی، اور اس کی تکلیف کے احساس سے، دور ہونے کے خیال سے تڑپ اٹھے ہو۔ تمہاری ماں تو اسی شہر، اسی گھر میں رہتے ہوئے تمہاری صورت دیکھنے کو ترستی تھی، شاید تمہیں ماں تو کبھی یاد نہیں آئی۔ عزمی نے احساس دلایا تو فیضی نیند سے جاگا۔ اس نے مڑ کر اماں کو دیکھا اور ان کی پلکوں سے اٹکے ستارے ٹوٹ کر زمین پر جا گرے۔ فیضی نے اماں کو اپنے مضبوط بازوؤں میں تھام لیا۔ نہیں اماں، میں آپ سے دور نہیں رہوں گا، کبھی نہیں۔ عزمی نے مسکرا کر بھیگی پلکوں کو جھپک کر فیضی سے کہا، گھبراؤ نہیں، میں نے 10-12 دن پہلے کرن کو خط لکھا تھا کہ ہم فیضی کی اداسی سے بہت پریشان ہیں، اس کا گھر اور دل آباد کرنے کے لیے دوسری شادی کر رہے ہیں۔ یہ تمہارا تو کوئی پروگرام نہیں ہے نہیں، اس لیے وہ یقیناً آج کل میں آنے والی ہے۔ کوئی لڑکی کتنی بے عقل کیوں نہ ہو، محبت میں شرکت برداشت نہیں کرتی۔ اب کوئی فرق نہیں پڑے گا عزمی، فیضی مایوسی سے بولا، میرے دل میں اس بے عقل عورت کے لیے جگہ نہیں رہی۔ اس نے مجھے برباد ہی نہیں کیا، گنہگار بھی بنا دیا۔ اپنی عقل کے بارے میں جناب کا کیا خیال ہے؟ بے عقل کے اشاروں پر عمل کرنے والا کون ہوا؟ پہلی غلطی تو قابل معافی ہوتی ہے، اماں نے پیار سے کہا، اسے آنے دو، جیسے کسی عید وغیرہ پر قیدیوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ نازی نے کہا، رہائی مل جاتی ہے۔ کرن بے قرار ہو کر ماں سے لڑ جھگڑ کر شرمندہ اور پریشان حال واپس آ گئی۔ شاید وہ راستے بھر روتی رہی تھی، بال پریشان، ہونٹوں پر پیپڑیاں، آنکھیں سوجی ہوئیں، مگر ایئرپورٹ پر سب کو موجود دیکھ کر حیران رہ گئی۔ حمیرہ نے بتایا کہ ہم 3 دن سے ایئرپورٹ آ رہے ہیں اور ہر روز آس لگاتے ہیں آ جائیں گی بھابھی۔ میں آ گئی ہوں، اس نے شرمساری سے کہا۔ گلے لالا ایک گود سے دوسری گود میں منتقل ہو رہی تھی۔ گھر آنے تک سب نے اسے خوب پیار کر کے تھکا دیا تھا۔ وہ دادی کی گود میں آتے ہی سو گئی۔ اماں کو تو جیسے پھر سے جوانی مل گئی تھی، بہو اور پوتی کی خاطر کرتی نہ تھکتی تھیں۔ روز کرن دل میں افسوس کرتی، کیسے میں نے اپنی حماقت میں اس محبت اور خلوص کو ٹھکرا دیا تھا اور اپنی بچی کو اس بے غرض چاہت سے محروم کر دیا تھا۔ اس نے اچھی طرح اطمینان کر لیا تھا، فیضی کی شادی کی کوئی نشانی اسے نہ ملی۔
شاید میں وقت پر پہنچ گئی، شکر ہے خدایا۔ جب سے وہ آئی تھی فیضی نے اس سے بات نہیں کی تھی، وہ الگ اکھڑا اکھڑا رہتا۔ گلے لالا کو لے کر نیچے اماں کے پاس سو جاتا تھا، اس کے پاس نازی شازی سوتی تھیں اور دیر گئے رات تک امریکہ کی باتیں کریت کریت کر پوچھتی تھیں۔ کرن بے چین تھی، فیضی اس سے کچھ کہتا کیوں نہیں؟ اتنے دن بلا جواز امریکہ میں رہنے پر اس سے شکوہ کیوں نہیں کرتا؟ وہ دن رات اماں کے پاس ہی کیوں گھسا رہتا ہے؟ اماں اسے کہتی بھی ہیں تو وہ ان کے اور بھی قریب گھس جاتا ہے۔ اس دن وہ اسے اکیلا مل گیا۔ تم اوپر کیوں نہیں آتے؟ کرن نے پوچھا۔ وہ تمہارا گھر ہے، فیضی نے بے مروتی سے کہا، اور یہ میرا میرا ہے، میں اپنے گھر، تم اپنے گھر۔ شاید تم مجھے سزا دے رہے ہو۔ سزا؟ ابھی سزا کا وقت نہیں آیا۔ وہ غصے میں آ گیا۔ کرن اس کے لہجے سے کانپ گئی۔ کیسی آگ تھی، تپش تھی اس کی آواز میں۔ دادی جان بیچاری شاید فیضی کی بیٹی ہی کی منتظر تھیں۔ کچھ دن بعد رات کو اچانک اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ ان کے دل میں حسرت نہ رہی۔ وہ کچھ دن سے فیضی کی بچی کو دیکھنے کے لیے بے قرار تھیں۔ بچی کو دیکھ لیا، گود میں کھلا لیا اور آخری ارمان پورا کر کے مالک حقیقی سے جا ملیں۔ اب فیضی کا وقت قبرستان میں قرآن خوانی میں گزارنے لگا۔ وہ ہر وقت اداس رہتا۔ صبح ناشتے کے فوراً بعد قبرستان چلا جاتا، پھر دوپہر کو چچا میاں کے گھر آ کر دادی کے پلنگ پر لیٹا رہتا۔ سہ پہر کو پھر قبرستان جاتا اور مغرب کے بعد آتا تو اماں کی گود میں سر رکھ کر لیٹ جاتا۔ اس کا رویہ عجیب بے اتنائی کا تھا۔ اماں کو کبھی کبھی اس پر غصہ بھی آ جاتا۔ وہ کرن کے ساتھ بہت زیادتی کر رہا تھا۔ بھائی یا سزا دو یا معاف کر دو، معافی سب سے بہتر عمل ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ معافی کے لیے بھی ظرف ہونا چاہیے جس سے میں اور کرن دونوں خالی ہیں۔ وہ بہت بے عقل ہے، معاف کر دینے کے بعد دوبارہ پرانی حرکتوں کا اعادہ کر سکتی ہے۔ کرن کو تعجب تھا۔ اس نے حمیرہ سے پوچھا بھی کہ کیا فیضی نے ملازمت چھوڑ دی ہے؟ وہ دن بھر قبرستان یا گھر پر رہتا ہے، مگر کسی کو بھی خبر نہ تھی کہ فیضی کے ارادے کیا ہیں۔ پھر ایک دن وہ گھر سے غائب ہو گیا۔ وہ بچہ نہ تھا کہ اشتہار دیے جاتے۔ عزمی کو یقین تھا وہ کوئی چونکا دینے والی حرکت کرنے والا ہے۔ حالانکہ کرن کے آنے کے بعد اس کا رویہ ناقابل فہم تھا، مگر ضدی آدمی سے ہر توقع ممکن ہے۔ اماں کی حیرانی پریشانی میں بدل گئی تو اس کا خط آ گیا۔ وہ خیریت سے تھا۔ اماں، میں نے آپ کی قدر نہیں کی، آپ کی محبت کی پہچان نہ تھی۔ بڑا بد نصیب ہوں، جب آپ کے قریب ہوا تو دور ہونے پر مجبور ہو گیا۔ اپنی بیٹی آپ کے پاس چھوڑ آیا ہوں، یہ میرا نعم البدل ہوگی۔ اسے نجمی، عزمی، حمیرہ اور سارہ بنائیے گا، کرن نہیں۔ میں کوشش کر کے آپ سے ملنے جلد آؤں گا، مگر اپنے جذبات اور خواہشات کو زبان دینے سے قاصر تھا، اس لیے خط کا سہارا لیا۔ اگر میں آپ سے کچھ کہتا بھی تو آپ مجھے اپنے حق پر میرے ارادوں سے باز رکھنے پر زور لگاتی۔ اماں، آپ بہت شفیق ہستی ہیں۔ میری بچی کو آپ کی گود، آپ کا سایہ، آپ کی تربیت اور آپ کا نام خوش قسمتوں میں شامل کر دے گا۔ جب میں آؤں گا اسے آپ کے زیر سایہ پرورش پاتے دیکھ کر سرخرو ہو جاؤں گا۔ میری غلطیوں کا کفارہ میری بیٹی ہے۔ میں نے کرن کو معاف کر دیا ہے، اس کے نام کے ساتھ بھی ماں کا لفظ لکھا جا چکا ہے۔ اس کا جرم میری غلطیوں سے کم تو نہیں، کفارہ اسے بھی ادا کرنا ہے۔ امید ہے آپ مجھے معاف کر دیں گی اور میری بیٹی کے طفیل میں اس کی ماں کو بھی۔ اماں، کرن بھی آپ کی محبتوں میں حصہ دار بننے کے مستحق ہے، اسے عقل سکھائیے۔ آپ کا کم نصیب بیٹا، کرن کے نام اس نے لکھا تھا۔ کرن، تم نے کئی جرم ایسے کیے ہیں جس کا کوئی جواز نہ تھا۔ تم نے میری محبت کا ناجائز فائدہ اٹھا کر ماں کو بیٹے سے، بہنوں کو بھائی سے جدا کر دیا۔ اس کے بعد اپنی بیٹی کو اس کے باپ سے الگ رکھا۔ اپنے فائدے اور غرض کے لیے تم کو نہ میری محبت یاد آئی نہ مروتیں۔ تمہارے توسط سے مجھے یہ فائدہ ضرور پہنچا کہ امریکہ میں داخل ہونے کے لیے دشواری نہیں ہوئی، چونکو نہیں۔ تم نے میرے صبر اور ضبط کو آزمایا، میری قوت سے بڑھ کر امتحان لیا۔ اب تمہاری باری ہے۔ تم اپنی ماں سے دور رہو اور میری ماں کے قریب، میں تم سے دور رہوں، اور یہی تمہاری سزا ہے۔ جو غلطیاں، جو کوتاہیاں مجھ سے سرزد ہوئیں، اس کا کفارہ ادا کرنا ہے۔ مجھ پر ممتا کا قرض ہے، بہنوں کے فرائض کی ادائیگی بھی فرض ہے، اور اسی لیے میں امریکہ آیا ہوں۔ اب تم کو میری نمائندگی اس حسن خوبی سے کرنی ہے کہ اتنی زیادتیوں کے بعد محبت کا سلوک کرنا، یہ میری خواہش بھی ہے اور حکم بھی۔ 1.5 سال میں تمہاری جدائی میں تڑپا ہوں، اب تم 5 سال میری جدائی میں بے قرار ہوگی۔ کیا یہ سزا کافی ہے؟ ہاں، اپنی بیٹی کے لیے زیادہ ممتا کا اظہار نہ کرنا۔ تم نے بھی میری ماں کو تڑپایا ہے اور وہ تم سے دور نہیں ہے۔ میں نے چند جاسوس چھوڑے ہوئے ہیں، وہ گھر کی ہر خاص بات کی رپورٹ مجھے دیں گے۔ مجھے بہت اچھی نوکری مل گئی ہے، خرچ کسی ذریعے سے بھیجوں گا۔ حمیرہ، سارہ کا جہیز بنانا، فقط خیریت طلب فیضی۔ کرن رو رو کر توبہ کر رہی تھی، تڑپ رہی تھی۔ آج اس کے دل پر وہ چوٹ لگی تھی جس کا مداوا ہی نہ تھا۔ جاسوسوں کے خوف سے وہ دن رات اماں کی خدمت کر رہی تھی، انہیں پلنگ پر بٹھا کر کشتی میں کھانا لا کر دیتی تھی،
سارا हुमैरा उसकी मदद करना भी चाहती तो वो उन्हें मना कर देती। वो घर भर को खुश रखना चाहती थी, कोई गलत रिपोर्ट फैज़ी को ना पहुँच जाए। अपनी अम्मी की पॉलिसियों से उसे नफ़रत हो गई थी और अम्मा की शफ़क़त पर ही उसको यकीन था। अम्मा गुले लाला की बहुत प्यार से परवरिश कर रही थीं और किरण फैज़ी की मुंतज़िर थी। उसने अपना पता भी तो नहीं लिखा था कि वो तहरीरी माफ़ी माँगती। दूसरा हाथ किरण के नाम लिखकर उसने लिफ़ाफ़े में बंद किया और आतिशदान के पास होकर हथेलियाँ मलने लगा। यार, कोयटे में सर्दी बहुत पड़ती है, क्या अमेरिका में भी इतनी सर्दी होगी? दूर कोने में कंबल ओढ़े अर्जुमंद किताब पढ़ते हुए अज़मी की आहट के मुंतज़िर थे, जो इन दोनों के लिए चाय लेने गई हुई थी। अर्जुमंद को कोयटा आए 3 महीने हो गए थे। यार, किस लिफ़ाफ़े में खत रख रहे हो? अर्जुमंद ने उसे लिफ़ाफ़ा बंद करते देखकर जल्दी से कहा। कहीं पाकिस्तानी लिफ़ाफ़ा तो नहीं है? देख लो। नहीं जी, इतना बेअक्ल नहीं हूँ, अमेरिका के लिफ़ाफ़े में खत रखा है और इफ्तिख़ार को ताकीद कर दी है कि टाइप करके पता लिखे। बहुत होशियार हो गया हूँ। एक लिफाफा अंदर जिसमें किरण के नाम खत है, दूसरा लिफाफा अमेरिका जाएगा और अंदर वाला लिफाफा वहां से टाइप होकर टिकट चश्मा होकर वापस पाकिस्तान लाहौर जाएगा। क्या समझे? अज़मी गर्म चाय लेकर आ गई थी। उसने लिफाफे देखे और इत्मीनान से सर हिला हिला दिया, फिर कहा, फिर भी फैजी, तुमसे कभी ना कभी हमाकत सरजद होगी और ज़रूर होगी और सारा पोल खुल जाएगा। खैर, मैं गलती भी करूंगा तो किरण इतनी अक्लमंद नहीं कि समझ जाए, और आजकल तो उसकी अकल पर पत्थर पड़ गए हैं। सिवाय अम्मा की खिदमत व अताअत के और कुछ सूझ ही नहीं रहा है। हर आने वाले को मेरा जासूस समझकर खातिर तवाज़ुन में पैसा उड़ा रही है। उसकी जान पर बनी है। अज़मी, मुझे तुम्हारी इस सहेली यानी नंद से खतरा है। मीरा बतौर जासूस वो हमदर्दी में किरण को न बता दे। ना, कभी नहीं। किरण से बहुत खफा है वो, अज़मी ने यकीन से कहा। अलबत्ता किरण को अकल हुई और कहीं से उसे सुनगुन मिली तो मुझसे बदजन हो जाएगी वो। होने दो, फैज़ी ने कहा। मैं सब ठीक कर लूँगा। कितने दिन हो गए हैं हमें आए हुए? अभी वापसी में 3 महीने बाकी हैं। 6 महीने का ही तो काम है यहाँ। अर्जुमंद ने अंगड़ाई लेकर कहा। सज़ा के 3 महीने, रिहाई में अभी कुछ देर है। भाई, शरीफाना तर्ज अमल के इनाम में कैदियों की सज़ा मौफ भी तो। अर्जुमंद बोला। मौफ नहीं होती, कम हो जाती है। अज़मी ने कहा। वैसे क्यों ना सज़ा कम कर दी जाए? अच्छा, तुम दोनों अक्सरियत में हो। फैज़ी ने मजबूरी से कंधे उचकाए। हम शाज़ी की सालगिरह के दिन किरण को आम माफ़ी का हुक्म दे देंगे अमेरिका से। अज़मी और अर्जुमंद ने तालियां बजाकर दाद दी। बिस्तर पर लेटे हुए फैज़ी ने आहिस्ता से कहा, बस 3 महीने, उसके बाद माफ़ी और मिलन का मौसम। उसने तकिए के नीचे से किरण की तस्वीर निकाली और जेब में रख ली। जुदाई का मौसम गुजर रहा था, खत्म होने वाला था। वो डायरी में आने वाली बहार के दिनों का इंतजार करने लगा। 3 माह बाद जुदाई के पेड़ में मौफी की कोंपल फूटेगी और मिलन की कलियां खिल जाएंगी और जिंदगी महक उठेगी।